دیکھو ولا یغتب بعضکم بعضا, تم میں سے بعض بعض کی غیبت نہ کرے. غیبت کی شناعت اور قباحت اس طرح بیان کی گئی, ایحب ان یاکل لحم اخیہ میتا فکریتم, کیا تم میں سے کوئی یہ پسند کرے گا کہ اپنے مردار بھائی کا گوشت کھائے؟ اللہ, اس کا مطلب یہ کہ غیبت بہت ہی قبیح فعل ہے. ایک تو وہ گوشت حیوان کا نہیں ہے, انسان کا ہے, اور دوسرے تیرے بھائی کا ہے. گوشت وہ حیوان کا نہیں, انسان کا ہے, یہ سوچ پہلے. اور دوسرے وہ گوشت انسان کا ہے لیکن تیرے بھائی کا ہے, دو. اور تیسرے یہ کہ بھائی مرا ہوا ہے, مردار بھائی کا گوشت. اللہ, اس کی قباحت اور شناعت کس طرح وعدے کی گئی. ایک تو وہ حیوان کا گوشت نہیں ہے, انسان کا گوشت ہے, اور انسان بھی کون, تیرا بھائی, اور بھائی بھی کیسا, مردہ. یعنی پیٹ پیچھے اگر کسی کی آپ برائی بیان کریں تو یہ غیبت ہے. ظاہر ہے کہ اس کی حالت جس کی آپ برائی کر رہے ہیں مردے کسی ہو گئی, اس لیے کہ اگر سامنے بولتے تو وہ دفاع کرتا. اگر آپ مردے کو کچھ بولنے لگے تو وہ بیچارہ دفاع نہیں کر سکتا. ایسے ہی آپ اس کے پیٹ پیچھے اس کی برائی کر رہے ہیں تو وہ سن ہی نہیں رہا, دفاع ہی نہیں کر پائے گا نا, تو وہ مردے کی طرح ہو گیا. اللہ تبارک تعالی نے بڑی پیاری تشبیہ دی ہے کہ پیٹ پیچھے کسی کی غیبت مت کرو, برائی مت کرو. بولنا ہو تو اس کے منہ پر بول دو آئینے کی طرح, جس طرح آئینہ ہوتا ہے. جب تک سامنے ہے آپ کا حسن اور آپ کی بدصورتی, حسن و قبح دونوں بیان کر دے گا. سامنے سے ہٹ جائے گا, آئینہ بلینک ہو جاتا ہے. اس کے بعد سورہ قاف شروع ہوتی ہے, ایک بڑی عجیب حقیقت بیان کی جا رہی ہے جو آج سائنٹیفک فیکٹ کی حیثیت رکھتی ہے. قد علمنا ما تنقص الارض منهم وعندنا كتاب حفيظ, ہمیں یہ علم ہے کہ زمین کیا چیز کم کر رہی ہے. کیا بات ہے اللہ, یعنی آدمی جب زمین میں دفن کر دیا جاتا ہے تو اس کا سارا بدن مٹی نہیں ہوتا, مٹی اس کے پورے بدن کو نہیں کھا پاتی, بلکہ ایک چیز ہمیشہ باقی رہتی ہے. اللہ فرما رہا ہے مٹی اس کے پورے بدن کو نہیں کھا پاتی, ایک حصہ ہے جو باقی رہتا ہے, اور اسی حصے سے ہم تمہیں دوبارہ زندگی عطا کریں گے. حدیث پاک میں اسے عجب الذنب کہا گیا ہے, وہ کبھی نہیں سڑتا, ہزاروں سال تک ویسے ہی رہتا ہے, ہزاروں سالوں تک ویسے ہی پڑا رہتا ہے. وہ اشارہ اس بات کی طرف ہے کہ یہ ڈی این اے ہے, انسان کا ڈی این اے ہے, لاکھوں برس تک یہ ڈی این اے خراب نہیں ہوتا, اور مٹی اس کو نہیں کھا سکتی. اور عجیب بات تو یہ کہہ رہی, انسان کا ڈی این اے الگ ہے, اس کا مطلب جس کا جو ڈی این اے ہے قیامت کے دن اس کے ڈی این اے سے اسی کو پیدا کیا جائے گا, دوسرے کے ڈی این اے سے دوسرا آدمی نہیں پیدا ہو سکتا. جس آدمی کا جو ڈی این اے تھا اس سے وہی آدمی پیدا کیا جائے گا. ڈی این اے ہی اصل ہوتا ہے, اور وہی مٹی کے اندر رہتا ہے اور مٹی اسے نہیں کھا پاتی ہے. یہ عجیب حقیقت, اس حقیقت کا انکشاف قرآن حکیم نے سورہ قاف میں کیا ہے. قد علمنا ما تنقص الارض, زمین کیا کم کر رہی ہے ہمیں اس کا علم ہے. وعندنا کتاب حفیظ, اور حفاظت کس چیز کی جا رہی ہے وہ بھی ہماری نگاہوں کے سامنے ہے, وہ محفوظ ہے. حفیظ, ایک چیز محفوظ ہے, اور ہم اسی سے انسان کی تخلیق دوبارہ کریں گے. اس کے بعد یہ فرمایا گیا کہ فرشتے چار قسم کے ہیں, دو تو یہاں بیٹھے ہوئے ہیں. اذ یتلقى المتلقیان عن الیمین وعن الشمال قعید, دائیں بائیں دو لکھنے والے بیٹھے ہوئے ہیں. ما یلفظ من قول الا لدیہ رقیب عتید, آدمی جو بھی اپنی زبان سے کوئی بات نکالتا ہے فوراً اس کو لکھ لیا جاتا ہے, فوراً لکھ لیتے ہیں. برا لفظ نکالتا ہے تو بائیں والے لکھ لیتا ہے, اچھا لفظ نکالتا ہے, اچھی حرکت کرتا ہے تو دائیں والے لکھ لیتا ہے. یہ دونوں زندگی بھر اچھائی اور برائی لکھتے رہتے ہیں. یہ دو فرشتے ہوئے اعمال لکھنے والے, دائیں اور بائیں. دو فرشتے اور ہوں گے جس کے بارے میں اگلی آیت کے اندر ذکر کیا گیا, وہ جات کل نفس ماہا سائق و شہید, ایک ہے سائق اور ایک ہے شہید. اس کا مطلب یہ کہ انسان جب پیدا ہوتا ہے تو اس کے ساتھ ایک فرشتہ ہوتا ہے, جیسے ایک شیطان اس کے ساتھ ایک فرشتہ, یہ فرشتہ ہمیشہ اس کے ساتھ رہتا ہے. یہ وہ گواہ ہوگا. اگر کوئی آدمی یہ کہے گا کہ میں نے یہ کام نہیں کیا, یہ جو کچھ لکھا ہوا سب غلط ہے, تو اللہ تبارک و تعالی اس گواہ کو پیش کرے گا کہ تیری پیدائش کے ساتھ زندگی بھر تیرے ساتھ تھا یہ,
اس نے تیری ہر ہر حرکت دیکھی ہے اور تیری ہر حرکت کے اوپر اس کو گواہ بنا کر کے لایا جائے گا، وہ شہادت دے گا، وہ گواہی دے گا۔ تو یہ تو شہید اس کو کہا گیا۔ اور ایک سائق، ہکالنے والا، ویسے عربی میں سائق ڈرائیور کو بولتے ہیں، اور ہانکنے والا، ایک فرشتہ وہ ہوگا جو انسان کو ہانک کر کے جہنم تک لے جائے گا، اس کو سائق کہتے ہیں۔ یہ چار فرشتوں کا ذکر یہاں کیا گیا۔ اس کے بعد ایک بڑی عجیب حقیقت کا، بلکہ عظیم حقیقت کا انکشاف کیا جا رہا ہے۔ یوم تشقق الارض عنہم سرا ذلک حشر علینا یسیر، کہ جب سور پھونکا جائے گا تو جانتے ہیں انسان کی پوری تشکیل اور پوری تکمیل کہاں ہوگی؟ قبر کے اندر ہی، قبر کے باہر نہیں، قبر کے اندر ہی پوری تشکیل اور تکمیل ہو جائے گی۔ جیسے بچہ اس وقت تک باہر نہیں آتا جب تک کہ ماں کے پیٹ میں اس کی پوری تشکیل اور تکمیل نہ ہو جائے، مکمل ہونے کے بعد باہر آتا ہے۔ ایسے ہی اس زمین میں تمہیں دفن کر دیا گیا، تو اس زمین کے اندر جب تم دفن کر دیے گئے، مٹی نے تم کو کھا لیا، جہاں تمہاری قبر ہے وہاں ڈی این اے موجود ہے، اس ڈی این اے سے سور پھونکے جانے کے بعد تمہاری پوری تشکیل ہوگی، تمہارا جسم بنایا جائے گا، روح پھونکی جائے گی، اور پھر جیسے روح پھونکے جانے کے بعد بچہ پورا بن گیا، روح پھونک دی گئی، بچہ پھر اس کے بعد دنیا میں قدم رکھتا ہے، ایسے ہی تمہاری پوری کی پوری تشکیل اور تکمیل تمہارے جسم کی قبر کے اندر ہوگی۔ اور یوم تشقق الارض عنہم سرا، پھر زمین پھٹے گی، پھٹنے کے بعد تم اپنی قبروں سے باہر نکل پڑو گے، اور جب سب اپنی اپنی قبروں سے باہر نکلیں گے تو عالم کیا ہوگا؟ جیسے حشرات الارض ہوتے، جیسے حشر فرمایا گیا، حشر یہاں حشرات الارض کے معنی میں نہیں، لیکن حشر کا لفظ ذہن کی جو رہنمائی کرتا ہے وہ اسی طرف، ہماری طرف یہ حشر کرنا، یہ جمع کرنا بہت آسان ہے، یہاں جمع کرنے کے معنی میں، اور یہاں یہ معنی بھی لیا جا سکتا ہے کہ جب لوگ زمین سے اٹھنا شروع ہو جائیں گے، زمین پھٹے گی اور آدمی نکلنا شروع ہو جائے گا، حالت ایسی ہوگی جیسے برسات کے موسم میں پہلی بارش پر بہت سارے حشرات الارض، بہت سارے کیڑے مکوڑے زمین سے نکل کر کے لا تعداد بھاگنے لگتے ہیں۔ سوال یہ ہے، یہ بھاگتے کس طرف ہیں؟ جواب دیا جائے، بھاگتے کس طرف؟ جس طرف روشنی رہتی ہے اس طرف نکل نکل کر کے بھاگتے ہیں۔ اس کا مطلب سب لوگ قبر کی اندھیاریوں سے زندہ ہو ہو کر کے نکلیں گے، انہیں حشرات الارض کی طرح لا تعداد، کثیر تعداد میں، جن کو گنا نہیں جا سکتا۔ ایک جگہ ارشاد فرمایا گیا، یوم یخرجون من الاجداث کانہم جراد منتشر، اس طرح اپنی قبروں سے نکلیں گے جیسے بکھری ہوئی ٹڈیاں۔ عام طور پر ہمارے بوڑھے بتاتے ہیں کہ پہلے ٹڈیاں ہمالیہ پہاڑ کی طرف سے آتی تھیں تو اتنی کثیر تعداد میں ہوتی تھی کہ اگر سورج کے موازات میں آ جاتی تھی، یہ پورا لشکر ٹڈیوں کا سورج کے موازات میں آ جاتا تھا تو زمین پر سورج کی روشنی نہیں پہنچتی تھی، اندھیرا ہو جاتا تھا، اتنی تعداد میں ہوتی تھی یہ ٹڈیاں، اور جس کھیت پر بیٹھ جاتی تھی تھوڑی دیر کے اندر پورے کھیت کو صاف کر کے اڑ جاتی تھی۔ اللہ تعالیٰ نے بکھری ہوئی ٹڈیوں سے تشبیہ دی کہ اس طرح قبروں سے نکلیں گے، اور یہاں حشر کہہ کر کے ذہن کو اس طرح متبادر کیا گیا ہے کہ جیسے حشرات الارض برسات کے موسم میں پہلی بارش کے وقت کثیر تعداد میں نکلتے ہو، نکل کر کے بھاگتے کدھر ہیں؟ روشنی کی طرف۔ گویا ایک روشنی ہوگی، اسی روشنی کی طرف انسان نکل نکل کر کے بھاگے گا، قبر کی ادھیاریوں سے نکل کر قبر کی تاریوں کو، کیا حال ہوگا؟ اللہ اکبر، سوچ کر کے روکتے کھڑے ہو جا رہے۔ ایک بڑی اہم بات اس بارے میں سورہ فتح کے اندر تھی، وہ بھی یہیں اسی مقام پر ذہن میں رکھ لیں، حدیبیہ کے مقام پر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بطور ایلچی، بطور قاصد ایمبیسڈر مکہ والوں کے پاس بھیجا تھا۔ خبر یہ اٹھی، پھیلی کہ عثمان غنی کو قتل کر دیا گیا، ایک تو آپ کے داماد اور دوسرا ایمبیسڈر کا قتل، جو کسی آئین میں، کسی قانون میں جائز نہیں تھا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو بہت غصہ آیا، ایلچی کا قتل، آپ نے موت پر بیعت کروائی۔ بعض بعض صحابہ کرام نے جوش اور جذبے میں آ کر کے کئی کئی بار موت کی بیعت کی، اور ایک درخت کے نیچے بیعت ہو رہی تھی۔ اللہ تبارک تعالیٰ نے ارشاد فرمایا، ان الذین یبایعونک انما یبایعون اللہ، آپ کے ہاتھ پر جو بیعت کر رہے در حقیقت اللہ کے ہاتھ پر بیعت کر رہے ہیں۔
اے میرے نبی آپ کے ہاتھ پر بیعت کرنے والے در حقیقت ہمارے ہاتھ پر بیعت کر رہے ہیں. بیعت تین قسم کی ہوتی ہے, دو قسمیں جائز ہیں, تیسری قسم ناجائز ہے, بدعت اور شرک ہے. ایک بیعت ہوتی تھی نبی کے ہاتھ پر, وہ مذہبی بیعت, دینی بیعت. یہ دینی بیعت صرف نبی کے لیے خاص ہے. صحابہ کرام نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھ پر جو بیعت کرتے تھے وہ دینی بیعت تھی. نبی چلا گیا اس دنیا سے, آپ یہاں سے تشریف لے گئے, وہ بیعت ختم ہو گئی. دوسری بیعت خلیفہ کی بیعت, تاکہ اسلام کا سیاسی نظام قائم رہے. تو جب خلیفہ ہوا کرتے تھے تو ان کے ہاتھوں پر جو بیعت ہوتی تو وہ سیاسی بیعت ہوتی تھی, تاکہ اسلام کا جو سیاسی نظام ہے اس کے اندر کوئی رکھنا نہ پڑے, انتشار پیدا نہ ہو. تو خلیفہ کے ہاتھ پر بیعت کرنا وہ ضروری ہوتا تھا, یہ بھی اسلام میں جائز ہے. اور تیسری بیعت جو پیروں کے ہاتھوں پر ہوتی ہے, باباؤں کے ہاتھ پر ہوتی ہے, مرشدوں کے ہاتھ پر ہوتی ہے, اس طریقے کی بیعت در حقیقت بدعت ہے, اور اس طریقے کی بیعت کا کوئی تصور شریعت اسلامیہ میں نہیں ہے. نبی کے ہاتھ پر دینی بیعت, خلیفہ کے ہاتھ پر سیاسی بیعت, باباؤں کے ہاتھ پر کوئی تیسری بیعت اور کسی طریقے کی کوئی بیعت, تیسری بیعت کا کوئی تصور اسلام کے اندر نہیں ہے. یہ جو مرشدوں کے ہاتھ پر بیعت وغیرہ ہوتی ہے بدعت ہے, اس کا کوئی ثبوت اسلام میں نہیں ہے. اس کے بعد باس بادل موت کے لیے ایک بڑی عجیب و غریب دلیل دی جا رہی ہے کہ تمہیں ایسا لگتا ہے کہ مرنے کے بعد لوگوں کو کیسے زندہ کیا جائے گا, یہ تمہارے لیے مشکل ہے. وَإِنَّهُ لَحَقٌّ مِثْلَ مَا أَنَّكُمْ تَنْتِقُونَ, میرے لیے تو بالکل اس طرح آسان ہے جیسے تم بولتے ہو. دیکھو بولنے میں آدمی کو کوئی پریشانی ہوتی ہے کیا؟ کوئی پریشانی نہیں ہوتی, بلا تکلف آدمی بولتا رہتا ہے, بلا تکلیف آدمی بولتا رہتا ہے. تو جیسے تمہیں بولنے میں تکلیف نہیں ہوتی تمہارے لیے بہت آسان ہے, ایسے ہمیں مردوں کو زندہ کر دینا آسان ہے. جیسے تمہارا بولنا آسان ہے ویسے ہمیں مردوں کا زندہ کر دینا آسان ہے. کتنی قدرت والا ہے, کتنی عجیب و غریب قدرت. اس کے بعد حضرت ابراہیم علیہ السلام کا قصہ بیان کیا جا رہا ہے, اس میں مہمان نوازی کے آداب بتائے جا رہے ہیں. هل اتاك حدیث ضيف ابراہیم المكرمین, کیا آپ کے پاس خبر نہیں آئی حضرت ابراہیم علیہ السلام کے معزز مہمانوں کی؟ یہ وہ فرشتے ہیں جو لوط علیہ السلام کی بستی کو الٹنے جا رہے تھے, پہلے چچا کے پاس آئے. لوط علیہ السلام بھتیجے ہوتے ہیں حضرت ابراہیم کے, حضرت ابراہیم چچا ہیں, تو پہلے حضرت ابراہیم خلیل اللہ کے پاس یہ فرشتے آئے. اور جیسے ہی آئے, آپ کو علم ہے کہ انہوں نے آتے ہی سلام کیا وغیرہ. تو اس واقعے کے اندر مہمان نوازی کے آداب بتائے گئے ہیں. پہلے یہ کہ آنے والا سلام کرے, جیسے فرشتوں نے آتے ہی سلام کیا جو انسانی شکل میں تھے, پھر اس کے بعد صاحب خانہ سلام کا جواب دے, پھر انہیں خاص جگہ بٹھائے, بٹھا کر کے چپکے سے کھسک جائے. چپکے سے کھسک جائے کیا مطلب, بیٹھے رہو یہیں مچلا نہ, چپکے سے کھسک جائے, جو کچھ حاضر ہے لے آئے. یہ نہ پوچھے آپ چائے پیئیں گے, یہ نہ پوچھے آپ کھانا کھائیں گے, بلکہ چپکے سے بغیر پوچھے چلا جائے اور جو کچھ حاضر ہے لا کر کے رکھ دے. اور بہتر یہ ہے کہ گوشت لا کر کے مہمان کے سامنے پیش کرے. تمام کھانوں میں سب سے اچھی چیز گوشت ہے, حضرت ابراہیم وہی لائے, بھنا ہوا بچڑا لے کر کے آئے. اچھا کبھی کبھی ایسا ہوتا ہے کہ مہمان جب کھانے لگتا ہے تو شرماتا ہے, آتے بھوک سے قل ھو اللہ پڑھ رہی ہوتی ہیں, لیکن شرم اور لحاظ سے چھوٹے چھوٹے لقمے توڑتا ہے. جبکہ اگر صاحب خانہ موجود نہ ہو تو ایک روٹی ایک نوالہ بنا کر کے کھا جاوے, لیکن تکلف سے چھوٹے چھوٹے نوالے بنا رہا ہے. اس طریقے کا تکلف اگر ہو, بتایا گیا کہ اس کا تکلف دور کیا جائے. یہ کہا جائے اللہ تاکلون, ارے ارے کھا کیوں نہیں رہے, کھاؤ کھاؤ. جیسے وہاں دیکھا گیا کہ فرشتوں کے ہاتھ کھانے کی طرف نہیں بڑھ رہے ہیں, تو حضرت ابراہیم علیہ السلام نے یہ سمجھا شاید شرما رہے ہوں, کہنے لگے اللہ تاکلون, کھا کیوں نہیں رہے, کھائیے کھائیے. تو کوئی شرمائے یا جھجک محسوس کرے تو اس کا حوصلہ بڑھانے کے لیے کہ بھائی اچھی طریقے سے کھا, اللہ تاکلون, کھاؤ کھاؤ, تکلف مت کرو. اس کے تکلف کو اس طرح دور کرنا چاہیے. بعد میں یہ پتا چلا کہ یہ اللہ کے فرشتے ہیں, ان کی بیوی یہ سب دیکھ رہی تھیں. حضرت سارا علیہ السلام پردے کے پیچھے سے, پردے کی اوٹ سے دیکھا کہ بڑے میاں کیسے گھبرا گئے تھے اور اب دیکھو کیسے خوش ہو گئے. پہلے گھبرا رہے تھے کہ دشمن نہ ہوں, پتا چلا کہ یہ فرشتے ہیں تو اب کس قدر خوش ہو گئے ہیں دیکھو.
ہنسی وہ فضحکت, ہنسی کی آواز جو فرشتوں نے سنی تو انہیں اسحاق کی بشارت دی اور اسحاق کے بعد یعقوب کی بشارت دی, یعنی بیٹے کی بھی بشارت دے دی اور پوتے کی بھی بشارت دے دی. اللہ کس طریقے کی بشارت دے دے, یعنی ابراہیم علیہ السلام کے بیٹے حضرت اسحاق ہیں اور اسحاق کے بیٹے یعقوب ہیں, تو فبشرنا باسحاق و یعقوب, یعنی اسحاق کی بھی خوشخبری دے دی اور یعقوب کی بھی خوشخبری دے دی کہ ابھی سے تم دادا بھی بن گئے اور باپ بھی بن گئے, یعنی بیٹے کی بھی خوشخبری ہم دیتے ہیں اور پوتے کی بھی خوشخبری ہم دیتے ہیں. تو کہنے لگی یہ کیسے ہو سکتا ہے, ایک تو میرے یہ شوہر بڈھے, اب اس بڑھاپے کے اندر آدمی بچہ پیدا کرنے کے قابل نہیں رہتا ہے, اور دوسرے میں بڑھیا, میں بھی عمر کے ایسے مرحلے میں آ گئی ہوں کہ عام طور پر بچہ نہیں ہوتا, اور دوسرے بڑھیا ہونے کے ساتھ ساتھ میں باج بھی ہوں. اللہ انی عقیم, میں باج بھی ہوں, باج بھی ہوں, جوانی میں بھی بچے نہیں ہوئے میں باج ہوں اور اب تو بڑھیا ہو گئی ہوں, تو ایک تو میرے شوہر بوڑھے, دوسرے میں بڈھی, اور تیسرے میں باج ہوں, بچہ ہوگا کیسے؟ فرشتوں نے کہا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی قدرت پر تمہیں کوئی انکار ہے, اس پر کوئی شک ہے؟ اللہ تبارک و تعالیٰ جب چاہے کسی کو بھی بچہ دے سکتا ہے, اور سچ مچ اس موسم میں اس مرحلے میں بھی عین بڑھاپے کے عالم میں بھی اللہ تبارک و تعالیٰ نے حضرت ابراہیم علیہ السلام کو سارا سے اسحاق دیا, اور حضرت ابراہیم ہی وہ نبی ہیں, اللہ کا یہ خلیل ایسا ہے کہ جتنے انبیاء آئے سب ان کے بیٹے تھے, سب ان کے بیٹے تھے, یہاں تک کہ جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم انہی کے بیٹے ہیں, آپ سب کے روحانی باپ ہیں, جتنے بھی انبیاء دنیا میں آئے سب کے روحانی باپ حضرت ابراہیم علیہ السلام. اسحاق سے نسل چلی, یعقوب, یوسف, یہ پورا سلسلہ ہے. جانتے ہیں آپ کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کے جو دو بیٹے اسحاق اور اسماعیل, اسحاق سے ایک لمبی نسل چلی, اور اس سلسلے میں بے شمار انبیاء کرام آئے, جتنے انبیاء کرام آئے سب اسحاق ہی کی نسل سے آئے, صرف ایک نبی حضرت اسماعیل علیہ السلام کی نسل سے آئے, صرف ایک نبی, وہ ہیں جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. جتنے نبی ہیں وہ سب اسحاقی ہیں, اور جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اکلوتے نبی ہیں جو اسماعیلی ہیں, یہ وہی ہیں جن کو اللہ تبارک و تعالی نے ذبح کا شرف بخشا ہے, اسماعیل ذبیح اللہ ان کے بیٹے ہیں جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. خلاصہ یہ نکلا کہ حضرت ابراہیم خلیل اللہ وہ ہستی ہیں کہ تمام انبیاء کرام ان کے بیٹے ہیں, تمام انبیاء کرام کا سلسلہ انہی سے نکلا ہے. یہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کی بہت بڑی خصوصیت اور بہت بڑی فضیلت ہے. یہ رہا قرآن حکیم کے 26 پارے کے مطالب کا خلاصہ. اللہ ہمیں نیک عمل اور اچھی سمجھ کی توفیق عطا فرمائے. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین. اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله. بسم الله الرحمن الرحيم. حضرات گرامی, آج 27 تاقرات ہے, قیام اللیل میں پڑھے گئے
27 پارے کے مطالب کا خلاصہ سماعت فرمائیں. پارا اس طرح شروع ہو رہا ہے. قال فما خطبكم ایها المرسلون انا ارسلنا الى قوم مجرمین لنرسل علیہم حجارۃ من طین. ان آیات میں لوط علیہ السلام کی بستی کا واقعہ بیان کیا گیا ہے. کہ کس طرح اس بستی کو تباہ و برباد کر دیا گیا. اللہ کا قانون مکافات جب کسی بستی کی کامل تباہی کا فیصلہ کرتا ہے تو پہلے یہ دیکھتا ہے کہ اس بستی میں کوئی قابل لحاظ بھلائی موجود ہے یا نہیں. اگر بستی کے لوگوں میں آٹے میں نمک کے برابر بھی بھلائی موجود نہیں ہوتی تو اچھے لوگوں کو بچا لیا جاتا ہے اور بقیہ برے لوگوں کے ساتھ وہی معاملہ کیا جاتا ہے جو ایک ہوشمند باغباں اپنے باغ کے سڑے ہوئے پھلوں کے ساتھ کرتا ہے. قوم لوط کے اوپر عذاب اسی ضابطے الہی کے مطابق آیا. واضح کر دیا گیا فما وجدنا فیہا غیر بیت من المسلمین, مسلمانوں کے ایک گھر کے علاوہ کوئی گھر اللہ کا تابعدار نہیں پایا گیا. فاخرجنا من کان فیہا من المؤمنین, تو جو لوگ مومن تھے اللہ کے فرما بردار تھے ان کو ہم نے اس بستی سے نکال لیا, بقیہ لوگوں کے اوپر ہم نے عذاب مسلط کر دیا. عذاب جو آیا اس کی تفصیل قرآن حکیم میں موجود ہے. اس عذاب کی چار صفتیں تو قرآن کا طالب علم آسانی سے معلوم کر سکتا ہے, دیکھ سکتا ہے کہ آسمان سے پتھروں کی بارش ہوئی, یعنی یہ پتھر آسمان سے پانی کی طرح برسائے گئے. اس کے لیے قرآن حکیم میں امطرنا کا لفظ استعمال کیا گیا ہے, ہم نے برسایا. اور دوسری صفت کہ ہر ایک پتھر نشان زدہ تھا, مسومتن عند ربک, تیرے رب کے پاس ہر پتھر نشان زدہ تھا, مارکڈ تھا. یہ مارکنگ کس لیے تھی؟ مفسرین نے لکھا ہے کہ ہر پتھر کے اوپر ہر کرمنل کا نام تھا. جس پتھر کے اوپر جس کرمنل اور جس سینر کا, جس گنہگار کا نام ہوتا تھا وہ پتھر اسی گنہگار کو لگتا تھا. اور تیسری صفت حجارتم من تین, پکی ہوئی مٹی کے گول پتھر, یعنی دا اسٹونس آف بیکڈ کلے.
پکی ہوئی مٹی کے گول پتھر. ماہرین ارضیات نے یہ لکھا ہے کہ جس پتھر کے برسانے کی بات کہی گئی ہے قرآن حکیم میں قوم لوط کے اوپر, دنیا کے کسی پہاڑ میں اس طریقے کے پتھر نہیں پائے جاتے. اس سے یہ صاف واضح ہوا کہ یہ جو پتھر قوم لوط کے اوپر برسائے گئے ان پتھروں کا تعلق زمین سے نہیں تھا, بلکہ ان پتھروں کا پورا تعلق آسمان سے تھا. ایک اور صفت بیان کی گئی, منزود تہبتا, یعنی پتھر اتنے برسے کہ سارے کے سارے بستی کے لوگ اس پتھر کے نیچے دب گئے, پھر پتھر برسے ایک اور تہ اس کے اوپر بچھ گئی, پھر اور پتھر برسے ایک اور تہ اس کے اوپر بچھ گئی. اس طرح پوری بستی کو پتھروں کے نیچے زندہ درگور کر دیا گیا. یہ شہر کہاں تھا, اس شہر کا نام کیا تھا, یہ بات تو آپ کو معلوم ہے کہ ان لوگوں کے درمیان ایک نبی کو بھیجا گیا تھا جن کا نام لوط تھا. یہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کے بھتیجے ہوتے ہیں. اس بستی کا نام صدوم تھا. اس کا جائے وقوع کہاں تھا, جغرافیہ دانوں نے بتایا ہے, ماہرین ارضیات نے یہ بتایا ہے کہ یہ ڈیڈ سی, بحر میت, بحر مردار کے جنوبی علاقے میں تھا. اور ایک برطانوی ٹیم نے تحقیقات کر کے اس بستی کا پتہ لگا لیا ہے کہ اب یہ بستی کہاں ہے. انہوں نے ایک انکشاف کیا کہ اب یہ بستی بحر مردار کی تہ میں موجود ہے. اس بستی کے کھنڈرات بحر میت ڈیڈ سی کے تہ میں موجود ہیں. اور ڈیڈ سی کے بارے میں جغرافیہ پڑھنے والا ایک بچہ بھی جانتا ہے کہ اس کا نام ڈیڈ سی, اس کا نام بحر میت, اس کا نام بحر مردار اس وجہ سے ہے کہ اس پانی میں کوئی جاندار چیز رہ ہی نہیں سکتی, اس میں کیڑے مکوڑے تک نہیں ہیں, اس لیے کہ کوئی چیز اس پانی میں زندہ رہ ہی نہیں سکتی. یہاں تک کہ اس پانی کی ڈینسٹی, کثافت اور اس پانی کی بوائنسی, اچھال اتنی ہے کہ کسی شخص کو اگر تیرنا نہ آتا ہو وہ بحر مردار کے اندر چھلانگ لگا دے تو ڈوبے گا نہیں. اس بستی کو اسی بحر مردار کی تہ میں دبا دیا گیا. آگے ارشاد فرمایا گیا, والسماء بنيناها بأيد وإنا لموسعون والأرض فرشناها فنعم الماهدون, ہم نے آسمان کو قوتوں کے ذریعے, طاقتوں کے ذریعے بنایا اور ہم برابر اس کو وسعت دیتے جا رہے ہیں. بگ بینگ تھیوری کے مطابق جب ایک عظیم دھماکے سے یہ کائنات جدا ہوئی تو تب سے یہ وسیع ہوتی ہی جا رہی ہے, رکنے کا نام ہی نہیں لے رہی ہے. بعض سائنسدانوں نے ایک کیلکولیشن کیا ہے کہ اس پھیلتی ہوئی کائنات کا اندازہ اس طرح لگا لو کہ ایک ہوائی جہاز نوری سال کی رفتار سے اس کائنات کی خلا میں چھوڑ دیا جائے
جہاز کی رفتار کیا ہے؟ جو نور کی رفتار ہے، جو روشنی کی رفتار ہے۔ تو روشنی کی رفتار والا ایک جہاز اس کائنات میں چھوڑ دیا جائے، ابھی وہ کائنات کے آخری سرے تک پہنچے گا نہیں کہ کائنات دگنی ہو جائے گی۔ اس طرح ہمارا یہ خیالی جہاز مسلسل سفر میں رہے گا، اور یہ کائنات کے آخری سرے تک کیا پہنچے گا، یہ تو کائنات کے بیچ ہی میں ہمیشہ رہے گا۔ اس سے اس پھیلتی ہوئی کائنات کی وسعت کا اندازہ ہوا کہ یہ کائنات کس قدر وسیع ہے، اور اللہ تبارک و تعالی کی زبردست قدرت اس کو مکمل وسعت دیتی جا رہی ہے۔ اس کے بعد یہ فرمایا گیا ففروا الی اللہ، اللہ کی طرف بھاگو۔ کسی نے ایک سوال کیا تھا، بڑا پیارا سوال ہے، جواب دے رہا ہوں، کہ آسمان کو کمان بنا لیا جائے، بو بنا لیا جائے، بو، اور زمین کو ایرو، تیر، اور ٹارگٹ، نشانہ، ہدف انسان، تو انسان بھاگ کر جائے کہاں؟ آسمان کو کمان بنا لیا جائے اور زمین کو تیر اور ٹارگٹ، ہدف اور نشانہ انسان ہو، تو انسان بچنے کے لیے کیا کرے؟ جواب دیا گیا تھا، وہ جو تیر چلا رہا ہے اس کی بغل میں آ کر کھڑا ہو جا، بچ جائے گا۔ ایسے ہی اگر تمہیں اپنے آپ کو بچانا ہے جہنم سے، تو اس کا ایک ہی طریقہ ہے، اللہ کی طرف بھاگو، ففروا الی اللہ، بس اللہ تبارک و تعالی کی طرف بھاگ پڑو، پناہ وہیں ملنے والی ہے۔ آگے یہ ارشاد فرمایا گیا، وما خلقت الجن والانس الا لیعبدون ما اريد منهم من رزق وما اريد ان يطعمون ان الله هو الرزاق ذو القوه المتين۔ میں نے جنوں کو اور انسانوں کو اپنی عبادت کے لیے پیدا کیا ہے، ٹھیک ہے، گویا کہ مقصد تخلیق انسانی اور مقصد تخلیق جن اللہ کی عبادت۔ سوال یہ ہے کہ جب ہماری تخلیق کا مقصد تیری عبادت کرنا تھا، تیری عبادت کرنا ہے، تو ہم اپنا کام کریں، عبادت کریں، بقیہ رہا روزی کا معاملہ، یہ تو ہمیں دیتا رہے، یہ کیا ہے کہ ہم تیری عبادت بھی کریں اور روزی کے لیے دوڑ دھوپ بھی کریں؟ ہمیں تو اپنا کام کرنا ہے، تجھے اپنا کام کرنا چاہیے، یہ کیا کہ عبادت بھی کروا رہا ہے اور روزی کے لیے دوڑا بھی رہا ہے؟ ہونا تو یہ چاہیے کہ ہم تیری عبادت کریں، اس لیے کہ ہماری تخلیق کا مقصد ہی تیری عبادت ہے، اور تو روزی ہمیں پہنچاتا رہے، یہ کیا کہ عبادت بھی ہم ہی کریں اور روزی کا ٹینشن بھی ہم ہی برداشت کریں؟ اس کا جواب دیا جا رہا ہے، وما خلقت الجن والانس الا لیعبدون، میں نے جنوں کو اور انسانوں کو اپنی عبادت کے لیے پیدا کیا۔ ذہن انسانی میں ایک سوال اٹھا کہ جب انسان کی تخلیق کا مقصد اللہ کی عبادت ہے، تو وہ عبادت کرے، روزی غیب سے پہنچاتا رہے، روزی کے لیے دوڑ دھوپ انسان کے ذمے نہیں کرنا چاہیے تھا؟ اس کا جواب دیا جا رہا ہے دوسری آیت میں، ما، کیا کتاب ہے، ما اريد منهم من رزق وما اريد ان يطعمون۔ یہ مقصد تخلیق انسانی بیان کرنے کے بعد رزق کا تذکرہ اچھے معنی دارت، اسی سوال کا جواب ہے جو ذہن انسانی میں پیدا ہو سکتا ہے، ما اريد منهم من رزق وما اريد ان يطعمون، میرے بندے روزی کے لیے دوڑ دھوپ یہ بھی در حقیقت عبادت ہی کا حصہ ہے، ہم یہ دیکھنا چاہ رہے ہیں کہ تو حلال طریقے سے کما رہا ہے کہ حرام طریقے سے، ویسے روزی تو میں ہی دیتا ہوں۔ جواب یہ جواب، اس کے بعد سورۃ طور شروع ہو رہی ہے، فرمایا گیا بسم اللہ الرحمن الرحیم
والطور وكتاب مستور فی رق منشور والبیت المعمور، طور کی قسم، لکھی ہوئی سطر سطر کتاب کی قسم، پھیلے ہوئے صحیفے کی قسم، قسم کھانے کی بھی سٹائل کیا ہے، والبیت المعمور اور بیت معمور کی قسم. مالک ابن ساسہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے بخاری شریف میں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ بیت المعمور ایک مسجد ہے جو ساتویں آسمان پر ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے معراج میں اس مسجد کو دیکھا ہوا ہے، اور یہیں اپنے روحانی والد حضرت ابراہیم خلیل اللہ سے ملاقات فرمائی ہے. فرمایا یہ مسجد بہت بڑی ہے، اور حضرت جبرائیل نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے اس مسجد کا تعارف کراتے ہوئے فرمایا کہ روز 70,000 فرشتے اس مسجد میں آتے ہیں، اور عبادت کرنے کے بعد جب یہاں سے نکل جاتے ہیں تو پھر قیامت تک ان کی باری نہیں آتی ہے. وما یعلم جنود ربک الا ہو، اللہ تبارک و تعالیٰ کا لشکر کتنا بڑا ہے، اللہ کے علاوہ اس کے لشکریوں کی تعداد کسی کو معلوم نہیں. اس کے بعد یہ فرمایا گیا کہ جنت میں جب ماں باپ کسی شخص کے اپنے اچھے اعمال، اچھے کردار کی بنا پر جنت کے اعلی درجات میں چلے جائیں گے تو ان کی جو نیک اولاد ہوگی، جن کے نیک اعمال بہت کم ہوں گے، انہیں جنت میں ڈالا جائے گا، تو وہ اپنے ماں باپ کے درجات سے کمتر درجوں کے اندر ہوں گے، لیکن اللہ تبارک و تعالی اپنے فضل و احسان سے ان کم اعمال والوں کے درجات کو بڑھا کر کے ان کو ان کے والدین کے ساتھ ملا دے گا. سوال یہ ہے کہ ان کے والدین کو اونچے درجات سے اتار کر کے بیٹوں کے ساتھ، بیٹیوں کے ساتھ نچلے درجات میں کیوں نہیں کر دیا گیا؟ کہا کہ ایسا نہیں ہوتا، ہم بی کلاس کو اے کلاس تو دے سکتے ہیں، یہ ہمارا فضل ہے، یہ ہمارا رحم ہے، ہمارا کرم ہے کہ ہم بی کلاس والوں کو اے کلاس دے دیں، لیکن اے کلاس والوں کو ڈی گریڈ کر کے ہم بی کلاس کیسے دے سکتے ہیں؟ یہ تو ہمارے عدل کے خلاف ہے، یہ تو ہمارے انصاف کے خلاف ہے. تو ہم اے کلاس والوں کو ڈی گریڈ کر کے بی کلاس میں نہیں لا سکتے، ہاں اپنے رحم و کرم، اپنے فضل کی وجہ سے ہم بی کلاس والوں کو، اگرچہ ان کے اعمال بہت مختصر ہیں، ہم ان کو اے کلاس میں پہنچا دیں گے. اس سے ایک نقطہ یہ معلوم ہوا کہ ماں باپ کی نیکیاں، ماں باپ کے اچھے اعمال، یہ دنیا میں بھی ان کے بچوں کے لیے بہت فائدہ مند ہوتے ہیں، اور آخرت میں بھی ماں باپ نے جو نیک اعمال دنیا میں کیے ہیں ان کا فائدہ آخرت میں بھی بچوں کو پہنچے گا، کہ ان کو بھی کلاس سے نکال کر کے ایک کلاس میں بھیج دیا جائے گا، اور دنیا میں بھی ماں باپ کے اچھے عملوں کا بدلہ لڑکوں کو، لڑکیوں کو ملتا ہے. اس کا ثبوت تو 16 پارے میں ہے، واقعہ خضر و موسیٰ میں، کہ جب گرتی ہوئی دیوار کو حضرت خضر علیہ السلام نے سیدھا کر دیا تو موسیٰ علیہ السلام نے ٹوکا، کہا کہ تم نے اس بستی کی دیوار کو کیوں سیدھا کر دیا؟ تو حضرت خضر نے بتایا تھا کہ اس دیوار کے نیچے خزانہ گڑا ہوا ہے، اور یہ خزانہ دو یتیم بچوں کا ہے. وَكَانَ أَبُوهُمَا صَالِحًا، ان دو یتیم بچوں کا باپ نیک تھا. دیکھیے،
باپ کی نیکی کا فائدہ دنیا ہی میں بیٹے کو مل رہا ہے. اسی طرح بچوں کی دعاؤں کا فائدہ اچھے اعمال کر کے جانے والے ماں باپ کو بھی ملتا ہے. مسند احمد کی روایت ہے کہ اللہ تبارک و تعالی ماں باپ کے درجات کو جو اچھے اعمال کر کے اس دنیا سے گئے ہیں بڑھاتا رہتا ہے, تو وہ حیرت سے پوچھتے کہ اے اللہ یہ درجات ہمارے کیوں بلند کیے جا رہے ہیں؟ تو اللہ جواب دے گا کہ تمہارے بچوں کی اچھی دعاؤں کی وجہ سے اور ان کے نیک عملوں کی وجہ سے تمہارے درجات جنت میں بڑھائے جا رہے ہیں. تو ماں باپ کی نیکیوں کا فائدہ بچوں کو اور بچوں کی نیکیوں کا فائدہ ان کی دعاؤں کا فائدہ ان کے ماں باپ کو ملتا ہے, دنیا میں بھی اور مرنے کے بعد بھی. اس کے بعد ایک بڑا تیکھا اور بڑا عجیب و غریب سوال کیا جا رہا ہے. اچھا یہ بتاؤ کہ تم میرے نبی سے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کیوں چڑھتے ہو؟ وہ کوئی غلط بات بتا رہے ہیں؟ تو یہی تو کہہ رہے ہیں کہ جس نے پیدا کیا ہے وہی عبادت کا مستحق ہے. کون سی غلط بات کہہ رہے ہیں؟ پیدا کرنے والا ہی عبادت کا مستحق ہوتا ہے. میرا نبی کون سی غلط بات کہہ رہا ہے؟ اب تمہارے سامنے تین سوالات ہیں, ان تین سوالوں کے جوابات دو, اس کے بعد فیصلہ کرو کہ میرا نبی جھوٹ بولتا ہے کہ میرا نبی سچ بولتا ہے. سوالات: ام خلقوا من غیر شیء ام هم الخالقون ام خلق السماوات والارض بل لا یوقنون. ذرا یہ بتاؤ تم خود ہی پیدا ہو گئے ہو؟ ام خلقوا من غیر شیء, ایسے ہی خود بخود پیدا ہو گئے؟ ام هم الخالقون, یا تم نے اپنے آپ کو پیدا کر لیا ہے؟ ام خلق السماوات والارض, اس کائنات کی تخلیق کیا تم لوگوں نے کی ہے؟ جب تم اپنے وجود میں خالق کے محتاج, تم خود بخود نہیں پیدا ہوئے ہو, اور دوسرے تم نے اپنے آپ کو نہیں پیدا کیا ہے, دو, اور اس کائنات کی بھی تخلیق تم نے نہیں کی ہے, جب ان تین سوالوں کے جوابات تمہارے پاس نہیں ہیں, ثابت یہ ہوا کہ میرا نبی بالکل سچ بول رہا ہے, خالق ہم ہیں, لہذا ہم ہی پرستش کے مستحق ہیں, ہم ہی عبادت کے مستحق ہیں, اس لیے کہ ہم نے تم کو وجود بخشا ہے, ہم تمہارے خالق ہیں, اور اس کائنات کی تخلیق کرنے والے ہم ہی ہیں, اس کائنات کے کریئٹر ہم ہی ہیں, لہذا عبادت کے مستحق, پرستش اور پوجا کے مستحق صرف اور صرف ہم ہیں. اس کے بعد ایک اور پیدا ہونے والے سوال کا جواب دیا جا رہا ہے. کفار مکہ یہ کہتے ہیں, مشرکین مکہ یہ کہتے ہیں کہ محمد ہی کو رسول بنایا گیا, کسی اور کو رسول کیوں نہیں بنایا گیا؟ جواب: چلو محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے علاوہ کسی اور کو رسول بنا دیا جاتا تو تمہارا سوال ختم ہو جاتا. تم پھر یہ کہتے ارے اس آدمی کو کیوں رسول بنا دیا گیا, فلاں کو رسول کیوں نہیں بنایا گیا؟ سوالات کا ایک لا متناہی سلسلہ ہوتا, ایک لا محدود سلسلہ ہوتا, یہ سوال کسی سرحد پر جا کر نہیں رکتا. یہ تو تھا الزامی جواب. اس کا تحقیقی جواب یہ: لوگوں کی ہدایت کے لیے کسی رسول کو بھیجا جانا ناگزیر اور لابدی تھا کہ نہیں؟ بولے ضرور, تسلیم کرتے کہ امت کی ہدایت کے لیے, انسانیت کی ہدایت کے لیے کسی بھی رسول کا بھیجا جانا ضروری تھا, ناگزیر تھا, لابدی تھا. ضروری تھا؟ بولے ہاں تھا. اب میں پوچھتا ہوں, یہ دوسرا سوال اللہ کی طرف سے. پہلا سوال اللہ کی طرف سے کیا تھا اس سوال پر کہ محمد ہی کو رسول کیوں بنایا گیا؟ پہلا سوال اللہ کی طرف سے یہ تھا کہ لوگوں کی ہدایت کے لیے کسی انسان کو بھیجا جانا ضروری تھا کہ نہیں؟ کسی شخص کو بھیجا جانا ضروری تھا کہ نہیں؟ بولے ضروری تھا. اچھا اب دوسرا سوال, کون سا آدمی بھیجا جائے اس کا فیصلہ تم کرو گے یا میں کروں گا؟ اس کا فیصلہ میں کروں گا
اگر تم یہ کہتے ہو کہ فیصلہ ہم کریں گے, مطلب یہ ہوا تم خدائی کے ٹھیکیدار بنے بیٹھے ہو, خدائی کے دعوے دار ہو. یا تمہارا زعم یہ ہے, تمہارا گمان یہ ہے کہ خالق تو کوئی اور ہو لیکن فیصلہ کرنے والے ہم لوگ ہیں. یہ کتنی بڑی حماقت اور جہالت اور کتنی بڑی نادانی ہے. فیصلہ خالق کرے گا نہ کہ مخلوق. بھیجا جانا کس کو ہے اس کا فیصلہ خالق کرے گا, نہ کہ تم لوگ, نہ کہ مخلوق. اس کے بعد سورہ نجم شروع ہوتی ہے. اللہ تعالی نے ان ستاروں کی قسم کھائی ہے, سب سے پہلے جو ستارے جھک جائیں. والنجم اذا ہوا, قسم ہے اس ستارے کی جب وہ جھک جائے. اشارہ اس بات کی طرف ہے کہ اگر چاروں طرف تاریکی ہو, ڈارکنیس ہو, تو آدمی تاریکی میں رسی کو سانپ سمجھ لیتا ہے اور ڈر کے بھاگتا ہے. کسی چٹان کو شیر سمجھ لیتا ہے یا درندہ سمجھ لیتا ہے اور بھاگنے لگتا ہے. کسی نقاب کو جو ٹنگا ہوا ہو تاریکی میں, جو بھوت سمجھ لیتا ہے اور بھاگنے لگتا ہے. لیکن ذرا یہ سوچو کہ جب ستارہ جھک جائے اور سورج طلوع ہونے لگے تو تاریکیاں چھٹ جاتی ہیں, تاریکیاں وہاں سے بھاگ جاتی ہیں اور آفتاب عالم تاب نمودار ہو کر کے تاریکیوں کو بھگا دیتا ہے اور چیزوں کو بالکل نظر کے سامنے واضح کر دیتا ہے. کسی چیز کے پہچاننے میں کوئی اشتباہ نہیں رہتا. ایسا ہی میرے نبی کا حال ہے. ذرا یہ بتاؤ کہ تمہارا صاحب ہے کہ نہیں. یہ نہیں کہا گیا نبی, رسول, محمد, نام نہیں لیا گیا, ڈائریکٹ صاحب کہا جا رہا ہے, وہ بھی تمہارا صاحب. ما ظل صاحبکم, تمہارا صاحب. اور صاحب کے معنی جانتے کیا ہوتا ہے؟ ساتھ رہنے والا. ساتھ رہنے والے کو صاحب کہتے ہیں اور صاحبکم تمہارے ساتھ رہنے والا. ذرا غور کرو اس شخص کے بارے میں جس کو میں نے نبی بنایا ہے, جس کا نام محمد ہے. 40 سال تک تو تمہارے درمیان رہا ہے نا, اس کی زندگی کا لمحہ لمحہ تمہاری آنکھوں کے سامنے. تم نے تو خود اسے امین کہا ہے, تم نے تو خود اسے صادق کہا ہے. کبھی اس کی زبان سے جھوٹ نہیں نکلا, کبھی اس کی زبان سے کوئی فضول بات نہیں نکلی. تم نے اس کی سچائی کی گواہی دی, تم نے اس کی امانت کی گواہی دی, تم نے اس کی دیانت کی گواہی دی. بتاؤ 40 سال کی زندگی تمہاری نگاہوں کے سامنے گزری ہے, اس نے کبھی یہ نہیں کہا کہ میں نبی بنایا گیا ہوں. لیکن اب 40 سال کے بعد یہ کہہ رہا ہے کہ میں نبی بنایا گیا ہوں, تو مال لینے میں کیا پرابلم ہے, مال لینے میں کیا پریشانی ہے؟ جو 40 سال تک جھوٹ نہیں بولا, 40 سال کے بعد کیسے جھوٹ بول سکتا ہے؟ سائیکولوجی کے پیمانے غلط ہو جائیں گے, نفسیات کے پیمانے ساقط قرار دے دیے جائیں گے. اس لیے کہ جوانی کی دہلیز میں قدم رکھنے سے لے کر کے 40 سال کی عمر تک کا جو دورانیہ ہے, جو وقفہ ہے, یہ انسان کے بڑھنے اور بگڑنے کا دورانیہ ہوتا ہے, یہ انسان کے بننے اور بگڑنے کا پیریڈ ہوتا ہے, یہ انسان کے بننے اور بگڑنے کا وقفہ ہوتا ہے. جو اس وقفے میں کبھی جھوٹ نہیں بولا, دیانت کے خلاف, صداقت کے خلاف کہیں کوئی بات نہیں کہی, وہ 40 سال کے بعد جب زندگی کا دوسرا چیپٹر کھلتا, پہلا چیپٹر کلوز ہو جاتا ہے, آدمی کیسے جھوٹ بول سکتا ہے؟ جو آدمی 40 سال تک انسان کے بارے میں جھوٹ نہ بولے, 40 سال کے بعد وہ اللہ کے بارے میں جھوٹ کیسے بولے گا کہ مجھے نبی بنایا گیا ہے؟ اور ایک جملے کے اندر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی پوری سیرت کو بڑی خوش اسلوبی سے سمو دیا گیا ہے, بیان کر دیا گیا ہے. آیت دیکھیے ذرا, ایک آیت ہے چند لفظوں پر مشتمل, لیکن نبی کی پوری سیرت کی شاہد ہے, پوری سیرت کی گواہ ہے.
آیت کریمہ کیا ہے؟ ما ضل صاحبکم وما غوا، تمہارا صاحب نہ تو ضلالت سے متصف ہے نہ غوایت سے. ضلالت کسے کہتے اور غوایت کسے کہتے؟ ما ضل صاحبکم وما غوا، نہ تو تمہارا یہ صاحب ضلالت سے متصف ہے نہ تو تمہارا یہ صاحب غوایت سے متصف ہے. یہ ضلالت کیا ہے، غوایت کیا ہے؟ لا علمی کی بنا پر صحیح راستے سے انحراف ضلالت ہے، اور علم کی بنیاد پر صحیح راستے سے انحراف غوایت ہے. تو میرا نبی نہ تو ضلالت کا وصف رکھتا ہے نہ تو میرا نبی غوایت کا وصف رکھتا ہے. یہ 40 سال سے پہلے، نبوت ملنے سے پہلے بھی گمراہ نہیں تھا، اور نبوت ملنے کے بعد بھی گمراہ نہیں ہوا. پوری سیرت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی اس آیت کریمہ کے اندر بیان کر دی گئی ہے. آپ کی سیرت جن لوگوں نے پڑھا ہے وہ یہ گواہی دیتے کہ 40 سال سے پہلے نہ تو آپ نے کسی بت کی پرستش کی، نہ تو آپ نے کبھی جھوٹ بولا، نہ تو آپ کا عقیدہ خراب تھا، اور نہ تو آپ کا کوئی عمل ایسا تھا جس کے اوپر انگوش نمائی کی جا سکے. تو نبوت ملنے سے پہلے بھی آپ ضلالت سے متصف نہیں تھے، اور نبوت ملنے کے بعد تو سوال ہی پیدا نہیں ہوتا کہ آپ کے اندر غوایت آئے. ایک چھوٹی سی آیت کے اندر جو چند لفظوں پر مشتمل ہے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی پوری سیرت اور پوری حیات کی آئینہ دار ہے، پوری حیات کی عکاس. اس کے بعد یہ فرمایا گیا وما ينطق عن الهوى ان هو الا وحی یوحى. کوئی امام بولے، کوئی پیر بولے، کوئی مولوی بولے، تو ہو سکتا ہے کہ پیر کی بات میں اس کے خواہش نفسانی کا دخل ہو، امام بولے تو ہو سکتا ہے کہ اس کی بات میں نسیان کا دخل ہو، اس کی اپنی خواہش نفس کا دخل ہو. لیکن نبی کی ہستی ایسی ہوتی ہے کہ جب وہ بولتا ہے تو زبان اس کی ہوتی ہے، بات اللہ کی ہوتی ہے. اللہ نے فرمایا وما ينطق عن الهوى، میرا نبی جب بات بولتا ہے تو زبان اس کی ہوتی ہے، اس بات کے اندر اس کے خواہش نفس کی کوئی آمیزش نہیں ہوتی، وہ جو بولتا ہے لفظ لفظ میرا ہوتا ہے. وما ينطق عن الهوى ان هو الا وحی یوحى، میرا نبی جو لفظ بھی اپنی زبان سے نکالتا ہے وہ لفظ لفظ میرا ہوتا ہے، زبان نبی کی اور فرمان اللہ کا. یہاں ایک سوال پیدا ہو سکتا ہے کہ بعض مرتبہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کوئی کام کیا، کوئی بات کہی، وہی نے آ کر کے آپ کی اس بات کو بدل دیا، کہا کہ آپ نے جو بات کہی تھی غلط تھا، وہ بات صحیح نہیں تھی، پھر اس کا کیا مطلب ہوا؟ وما ينطق عن الهوى ان هو الا وحی یوحى. ایسا ہوا ہے جیسے عبداللہ ابن ابی منافق کی نماز جنازہ پڑھنے کے لیے جب آگے بڑھے تو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے آپ کا دامن پکڑ کر کے کھینچا اور کہا کہ اللہ کے رسول آپ کیا کر رہے ہیں، یہ تو منافق تھا، یہ تو مشرک تھا، اس کی نماز جنازہ آپ کیوں پڑھ رہے ہیں؟ تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک آیت سے استدلال فرمایا تھا کہ اللہ فرماتا ان تستغفر لهم او لا تستغفر لهم ان تستغفر لهم 70 مرۃ فلن یغفر اللہ لهم، چاہے آپ ان کے لیے مغفرت طلب کیجئے یا ان کے لیے مغفرت نہ طلب کیجئے، اگر آپ ان کے لیے 70 مرتبہ بھی مغفرت طلب کریں گے تو میں بخشنے والا نہیں. تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے نتیجہ کیا نکالا تھا کہ اگر 70 سے زائد مرتبہ استغفار کیا جائے تو ہو سکتا ہے کہ اللہ تبارک و تعالی مغفرت فرما دی. یہ استدلال آپ نے فرمایا تھا. بعد میں یہ فرمایا گیا، آیت اتری کہ آپ کا یہ عمل صحیح نہیں تھا. پھر وما ينطق عن الهوى ان هو الا وحی یوحى کا کیا مطلب ہوگا؟ جواب اس کا یہ ہے کہ بعض مرتبہ کوئی وحی اترتی تھی تو وہ قاعدہ کلیہ کی شکل میں ہوتی تھی. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اس قاعدہ کلیہ سے کسی مسئلے کو نکالتے تھے اجتہاد کر کے، اگر وہ غلط اجتہاد ہوتا تھا تو وحی الہی کے ذریعے اس اجتہاد کا کریکشن کر دیا جاتا تھا. عام مجتہدین کے اندر وہ چیز موجود نہیں ہے کہ اگر وہ اجتہاد کے اندر غلطی کریں
تو انہیں غیب سے بتا دیا جائے کہ تمہارا اجتہاد غلط ہے، اس لیے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر نبوت کا دروازہ بند ہو چکا ہے، رسالت ختم ہو چکی ہے. اب کوئی مجتہد اگر اجتہاد کرے تو اس کا اجتہاد صحیح ہے یا غلط ہے؟ ایگزیکٹلی اور یقینی طور پر جاننے کے لیے ہمارے پاس صرف ایک ہی راستہ ہے کہ اسے قرآن و حدیث کے اوپر پیش کیا جائے، اگر وہاں سے اوکے ہو جائے تو لے لو، ورنہ اس کو چھوڑ دو. جیسے ایک واقعہ اور بھی بیان کر دوں، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ایک گھوڑا ہوتا ہے ثواب کے لیے، ایک گھوڑا ہوتا ہے عذاب کے لیے، ایک گھوڑا ہوتا ہے نہ عذاب کے لیے نہ ثواب کے لیے. گھوڑے کے بارے میں آپ نے تین باتیں فرمائی، گھوڑا عذاب کے لیے ہوتا ہے جو گھوڑا فخر و مباحات کے لیے لایا جائے، اور ایک گھوڑا ثواب کے لیے ہوتا ہے اللہ کی راہ میں دوڑانے کے لیے اس کو، تو گھوڑا وہ ثواب کے لیے. اور ایسے ہی اس کے اوپر کوئی چیز لادنے کے لیے یا سواری کے لیے لایا جائے تو اس کے اندر نہ عذاب ہے نہ ثواب ہے. ایک شخص یہ پوچھتا ہے کہ اللہ کے رسول کسی کے پاس ایسا گدھا ہے تو، گھوڑا نہیں ہے گدھا ہے تو؟ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جہاں تک گدھے کا معاملہ ہے میرے اوپر گدھوں کے بارے میں کوئی آیت کریمہ نہیں اتری سوائے اس جامع آیت کے، فَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ خَيْرًا يَرَهُ وَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ شَرًّا يَرَهُ. جو آدمی کوئی ایک نیکی کرے گا اس کو بھی دیکھ لے گا، اور جو کوئی ایک برائی کرے گا اس کو بھی دیکھ لے گا. یعنی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا یہ جامع آیت جو میری نگاہ میں ہے اس سے یہ استدلال میں کر سکتا ہوں کہ اگر کوئی گدھا بھی رکھتا ہے تو یہی تین قسم کے گدھے ہو سکتے ہیں، عذاب کا گدھا، ثواب کا گدھا، نہ عذاب کا نہ ثواب کا. یہ صفت گدھے کی بھی ہو سکتی ہے. اب دیکھیے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک قاعدہ کلیہ سے استدلال فرمایا، استنباط فرمایا، اگر یہ اجتہاد غلط ہوتا تو وحی الہی آ کر اس کا کریکشن کر دیتی. لہذا وہ آیت بالکل درست ہے کہ میرا نبی جو بولتا ہے وہ اپنی خواہش سے نہیں بولتا بلکہ زبان اس کی ہوتی ہے، بات ہماری ہوتی ہے. اس کے بعد معراج کا بیان، بیت الحرام سے بیت المقدس تک کا سفر اسرا کہلاتا ہے. آپ نے وہاں تمام انبیاء کرام کی امامت فرمائی بیت المقدس میں، پھر وہاں سے براق کے ذریعے آپ آسمانوں میں تشریف لے گئے، یہ معراج ہے. بیت الحرام سے بیت المقدس تک کا سفر اسرا، اور بیت المقدس سے آسمانوں تک کا سفر معراج. اسرا کا بیان سورہ بنی اسرائیل کے شروع میں ہے، اور معراج کا بیان اسی سورہ نجم کے اندر ہے. معراج میں اللہ تبارک و تعالی نے بہت ساری نشانیاں اپنے رسول کو دکھائیں، پانچ وقت کی نمازیں یہیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو عطا کی گئی، جنت کا مشاہدہ آپ نے کیا، جہنم کا مشاہدہ آپ نے کیا، جہنم کے بڑے سارے مناظر دیکھے، جنت کے بہت سارے مناظر دیکھے، بہت سارے نبیوں سے وہاں ملاقات ہوئی. تو بڑا عجیب و غریب سفر تھا، کسی انسان کو اتنا عجیب و غریب سفر کبھی پیش نہیں آیا. یہیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جبرائیل کو اپنی اصلی شکل میں دیکھا. ایک دفعہ دنیا میں اجیاد مکہ میں آپ نے دیکھا، ہورائزن پر جب نگاہ اٹھائی تو حضرت جبرائیل نظر آئے، پورا افق پورا ہورائزن روشن ہو رہا تھا، اور آپ کو بتایا گیا کہ حضرت جبرائیل کے 600 پر ہیں، پورا افق بھرا ہوا تھا، پورا ہورائزن فل تھا روشنی سے، اتنا عظیم اور عجیب و غریب فرشتہ ہے جبرائیل. اور یہاں معراج کے اندر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو اصلی شکل میں دیکھا، سدرۃ المنتہا کے پاس، عند سدرۃ المنتہا عندہا جنۃ المأوی. ایک بیری کا درخت ہے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے دیکھا، وہ حدیث بخاری میں موجود ہے کہ بیری کا ایسا درخت تھا وہ کہ جگنوں کی طرح وہاں پر چاروں طرف روشنی پھیلی ہوئی تھی، جگمگ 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 پورا درخت ہو رہا تھا. جبرائیل نے بتایا یہ سب فرشتوں کی چمک ہے، بے شمار لاتعداد فرشتے موجود ہیں یہاں. یہ معاملہ سدرۃ المنتہا کے پاس ہے.
ترکی کا ایک مشہور سائنٹسٹ ہے ڈاکٹر حلوق نور باقی، وہ سائنس کی بہت ساری کتابیں لکھ چکے ہیں اور دینی انداز میں، انہوں نے اس آیت کریمہ کی تفسیر کرتے ہوئے کہا ہے کہ جانتے ہیں سدرۃ المنتہا کہاں ہے؟ جہاں مادی دنیا کی سرحد ختم ہو جاتی ہے اسے سدرۃ المنتہا کہتے ہیں، یہاں سے جانے والے لوگ جہاں رک جائیں، آگے جانے کی اجازت نہ ہو، جہاں مادی دنیا کی سرحد ختم ہو جائے اس مقام کا نام سدرۃ المنتہا ہے، اور جنت الماوا یہی کہیں سدرۃ المنتہا کے پاس ہی ہے، عندہ جنت الماوا، یہ سدرۃ المنتہا کدھر ہے؟ یہ جنت الماوا کے آس پاس ہے، گویا جنت الماوا یہ ہماری مادی دنیا کی سرحد سے تھوڑا پرے ہے، جنت الماوا کا تعلق ہماری مادی دنیا سے نہیں ہے بلکہ مادی دنیا سے آگے کی چیز ہے وہ. اور ڈاکٹر صاحب نے ایک عجیب و غریب بات فرمائی، کہا کہ جنت میں انسان کو نہ تو موت آئے گی اور نہ تو اسے نیند آئے گی. ان سے پوچھا گیا اس کی کوئی سائنٹیفک وجہ ہے؟ کہ جنت میں انسان کو نہ تو موت آئے گی اور نہ نیند آئے گی، اس کی کوئی سائنٹیفک وجہ، کوئی سائنٹیفک ریزن؟ انہوں نے یہ بتایا کہ آدمی جب تک دنیا میں رہتا ہے تب تک دو چیزوں سے دو چار ہوتا رہتا ہے، ایک تو وقت کا عمل ہوتا رہتا ہے، وقت اس کے اوپر سے گزرتا رہتا ہے، ایک تو وقت کا عمل اور دوسرے ثقل، ثقل ثقل وزن، کھچاؤ. مثلا ایک چھوٹے بچے سے بھی پوچھ لیجئے کہ اگر کبھی اوپر چڑھ رہا ہوتا ہے تو تھکن محسوس ہوتی ہے، اور اوپر سے نیچے اتر رہا ہو تو بڑی آسانی سے اتر آتا ہے، اسے تھکن لاحق نہیں ہوتی. کیوں؟ اس لیے کہ جب اوپر چڑھتا ہے تو زمین کی جو کشش ہوتی ہے اسے پیچھے کی طرف کھینچتی ہے، ایسے ہی جیسے کوئی آدمی آگے بڑھ رہا ہو اور پیچھے سے ایک آدمی اس کی کمر پکڑ کر کے پیچھے کی طرف کھینچنے کی کوشش کرے، ظاہر ہے کہ وہ تھکے گا، اس لیے کہ طاقت صرف کرنے پڑے گی، انرجی اس کی بہت زیادہ صرف ہوگی. ایسے ہی جب آدمی بلندی کی طرف جاتا ہے تو زمین کی کشش سے شکل اسے پیچھے کی طرف کھینچتی ہے، اسی وجہ سے اس کو تھکان لاحق ہوتی ہے شکل کی وجہ سے، اور اوپر سے جب آتا ہے تو وہ چونکہ کشش ثقل کے موافق میں آتا ہے لہذا اسے تھکن لاحق نہیں ہوتی. تو ایک تو زمین کی کشش ثقل برابر اس کے اوپر رہتی ہے، اور دوسرے یہ کہ وقت کا عمل اس کے اوپر ہوتا رہتا ہے. ان دو وجہوں کی وجہ سے، ثقل کی وجہ سے، کھینچاؤ کی وجہ سے، اور وقت کے عمل کی وجہ سے آدمی کی انرجی ضائع ہوتی رہتی ہے، اور جنت کے اندر نہ تو وقت کا عمل ہوگا نہ تو وہاں کشش ثقل ہوگی. اور یہ بھی یاد رکھیے کہ آدمی کو نیند کیوں آتی ہے، اس لیے کہ جب وہ تھک جاتا ہے، تھک کیوں جاتا ہے؟ اس لیے کہ زمین کی کشش ثقل اسے تھکا دیتی ہے، اور جنت کے اندر نہ تو ثقل ہے اسی طریقے سے، نہ تو کشش ہے اسی طریقے سے، نہ تو جنت کے اندر وقت کا عمل ہے. جب وہاں نہ تو کشش ہے نہ ثقل ہے، نہ وہاں وقت کا عمل ہے، تھکان لاحق نہیں ہوگی، نیند بھی نہیں آئے گی، اور یہ دونوں چیزیں نہ ہونے کی وجہ سے جنت میں اسے موت بھی نہیں آئے گی. یہ ڈاکٹر حلوق نور باقی کا ایک سائنٹیفک تجزیہ ہے، ایک سائنٹیفک ریزن ہے کہ جنت میں انسان کو نہ تو نیند آئے گی اور نہ موت. اس کے بعد ایک عجیب نفسیاتی بات بتائی جا رہی ہے، ایک سائیکولوجی ہے انسان کی، وہ بیان کی جا رہی ہے کہ انسان جب کسی حقیقت کو تسلیم کرتا ہے، مانتا ہے، لیکن حقیقت کے تقاضوں کو پورا کرنے کی ہمت اپنے اندر نہیں پاتا، وہ یہ دیکھتا ہے کہ میں اس حقیقت کو مانتا تو ہوں لیکن حقیقت کے تقاضوں کو پورا کرنے کی میرے اندر ہمت نہیں ہے، انکار بھی نہیں کر سکتا، تقاضے پورے بھی نہیں کر سکتا حقیقت کے، ساتھ ساتھ اس حقیقت کا انکار بھی نہیں کر سکتا، تو ایک تیسری راہ نکالتا ہے کہ جس سے نہ تو حقیقت کے تقاضے پورے کرنے پڑیں اور نہ تو انکار ہی کرنا پڑے. یہی حال ہے بدعقیدہ لوگوں کا کہ نماز نہ پڑھیں چلے گا، روزہ نہ رکھیں چلے گا، ہاں قبروں پر جانا نہ چھوڑیں، وہاں نسبت ضرور برقرار رہنی چاہیے، ہیں نا بخشوانے والے، کچھ کرنے کی ضرورت نہیں، بخشوا دیں گے. دیکھو
شیطان نے کہاں لے جا کر کے آدمی کو پہنچا دیا؟ اس لیے کہ اسلام ایک حقیقت ہے، ایمان ایک حقیقت ہے، اور ایمان اور اسلام کے کچھ تقاضے ہیں، نماز پڑھنا ہے، روزہ رکھنا ہے، ہر قدم پھونک پھونک کر کے رکھنا ہے۔ اب حقیقت کو تو تسلیم کرنا ہی ہے ایک مسلمان کو، لیکن حقیقت کے تقاضوں کو دائرے عمل میں لانے سے کتراتا ہے، انکار بھی نہیں کر سکتا اور حقیقت کے تقاضوں کو پورا نہیں کر سکتا، تو تیسرا راستہ نکالتا ہے کہ نہ تو تقاضوں کو پورا کرنا پڑے اور نہ تو انکار ہی لازم آئے۔ بس ایک کام کرتے رہو، بابا ہے نا، بس وہ بخشوا لیں گے۔ اسی طرح دیوی دیوتاؤں کا بھی معاملہ ہے، ان کا وجود موہوم ہے، ان کے وجود کے اوپر کوئی علمی اور نقلی اور عقلی دلیل موجود نہیں ہے۔ شیطان نے محض ضمیر کی خلش سے انسان کو محفوظ اور مسکون اور مامون کرنے کے لیے یہ کھڑاگ رچا ہوا ہے کہ کچھ بھی کرتے رہو، ہے نا، دیوی دیوتا بخشوا لیں گے نا۔ کتنی عجیب نفسیاتی حقیقت بیان کی گئی، کتنی بڑی سائیکولوجی ہے کہ انسان کو شیطان کن کن طریقوں سے گمراہ کرتا ہے۔ پھر قرآن حکیم بولتا ہے ان ہی الا اسماء سمیتموها، یہ تو صرف نام ہے، ان کے مسمہ کا پتہ نہیں ہے، اسم ہے مسمہ کا پتہ نہیں ہے۔ یہ جو دیوی دیوتاؤں کے تم نے نام رکھ رکھے ہیں، خالی نام ہیں، ان کا مسمہ موجود نہیں ہے۔ وہ موجود ہیں، ان کے وجود کے اوپر علمی عقلی اور نقلی دلیل لاؤ، نیز اس پر بھی کوئی دلیل پیش کرو کہ اپنے ہاتھوں سے تم بت بناتے ہو اور ان کے اندر خدائی اوصاف آ جاتے ہیں، ان کے اندر خدائی اوصاف آ جاتے ہیں، وہ تمہارے فریاد رس ہو جاتے ہیں، وہ تمہارے حاجت روا ہو جاتے ہیں، تمہاری بگڑی بنانے لگتے ہیں، سب کچھ کرنے لگتے ہیں۔ ذرا بتاؤ تو کہ اپنے ہاتھوں سے بنائے ہوئے ان بتوں کے اندر خدائی اوصاف تم کس دلیل کی بنیاد پر تسلیم کرتے ہو، کس دلیل کی بنیاد پر مانتے ہو؟ کوئی علمی دلیل ہو تو لاؤ، کوئی عقلی دلیل ہے تو لاؤ۔ سکوت اس بات پر شاہد عدل کہ اس طریقے کا عقیدہ بالکل باطل ہے اور بالکل بیس لیس ہے، اس عقیدے کے پیچھے کوئی مستحکم بنیاد نہیں۔ اس کے بعد سورہ قمر شروع ہوتی ہے اس طرح اقتربت الساعۃ وانشق القمر، قیامت قریب آنے والی ہے، چاند دیکھو پھٹ گیا۔ بخاری کتاب التفسیر میں حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ جب آپ سے مطالبہ کیا گیا کہ ہم آپ کو رسول مان لیں گے، آپ چاند کے دو ٹکڑے کر دیجئے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی انگشت مبارک چاند کی طرف اٹھائی، چاند دو ٹکڑے ہو گیا، ایک ٹکڑا ایک پہاڑ کے اوپر چلا گیا، دوسرا ٹکڑا دوسرے پہاڑ کے اوپر چلا گیا۔ اور اس پر گواہ کئی صحابی ہیں، حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہیں، حضرت جبیر ابن مطعم ہیں، حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہیں، بہت سارے لوگوں نے چاند کے دو ٹکڑے ہوتے دیکھے ہیں۔ اشارہ اس بات کی طرف ہے کہ چاند آج ہی پھٹ گیا، یہ سارے اجرام فلکی ایک دن درہم برہم ہو جائیں گے، اور ان کا پھٹنا در حقیقت کائنات کے درہم برہم ہونے کی علامت ہوگی، اس کا سبب ہوگا۔ جہاں تک سائنسدانوں کا تعلق ہے اور وہاں سے جو چاند کی تصویریں آئی ہیں، ہمیں یہ بتاتی ہیں کہ وہاں پر کریٹرز ہیں، یعنی گہرے گہرے غار ہیں، وہ بھی آتش فشانی غار، جو ہمیں تصور دیتے ہیں کہ ہو سکتا ہے کہ ایک مرتبہ کسی آتش فشانی دھماکے کی وجہ سے چاند دو ٹکڑے ہوا ہو، اور تھوڑی دیر کے بعد قانون انجذاب نے دونوں کو آپس میں ملا دیا ہو، یہ بات ممکن ہے۔ لہذا چاند کا دو ٹکڑے ہونا دائرے ممکنات میں سے ہے، دائرے استحالات میں سے نہیں، مستحیلات میں سے نہیں۔ اس کے بعد سورہ رحمان شروع ہوتی ہے اس طرح الرحمن علم القرآن خلق الانسان علمہ البیان الشمس والقمر یسجدان، اللہ اکبر، بڑی پیاری سورہ ہے یہ،
اس کا آہنگ اتنا زبردست ہے کہ کوئی بہترین قرآن پڑھنے والا اس سورہ کریمہ کی تلاوت کرے تو وجدان مہک اٹھے، دل تڑپ اٹھے، آنکھوں سے بے اختیار آنسو جاری ہو جائیں۔ سب سے پہلے اللہ نے یہ فرمایا کہ یوں تو ہم نے انسانوں کو بہت ساری نعمتیں دی ہیں، ہر نعمت اپنی جگہ انتہائی اہم ہے۔ آنکھ اللہ تبارک و تعالیٰ کی کتنی بڑی نعمت ہے کسی اندھے سے پوچھ لو، دماغ اللہ تبارک و تعالیٰ کی کتنی بڑی نعمت ہے کسی پاگل کو دیکھ کر اندازہ لگا لو، قوت سنوائی کان اللہ کی کتنی بڑی نعمت ہے کسی بہرے سے پوچھ لو، ہاتھ اللہ کی کتنی بڑی نعمت ہے کسی لولے سے پوچھ لو، پیر اللہ کی کتنی بڑی نعمت ہے کسی لنگڑے سے پوچھ لو، ہر نعمت اپنی جگہ انتہائی اہم۔ لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ یہ فرماتا ہے کہ جانتے ہو سب سے بڑی نعمت ہم نے تمہیں کیا دی ہے؟ نعمت ہدایت ہے۔ اور وہ نعمت ہدایت جانتے ہو کیسے ملی تم کو؟ بذریعہ قرآن ملی۔ اللہ نے ارشاد فرمایا، اعلان فرمایا، شہر رمضان الذی انزل فیہ القرآن ہدی للناس۔ دیکھیے یہاں سب سے پہلی صفت قرآن کی ہدایت بتائی گئی ہے کہ یہ رمضان کا مہینہ کہ اسی کے اندر قرآن نازل ہوا، شہر رمضان الذی انزل فیہ القرآن، اسی مہینے کے اندر قرآن نازل ہوا، یہ ہدایت ہے لوگوں کے لیے۔ اللہ اکبر۔ تو انسان کو سب سے بڑی نعمت جو ہم نے عطا کی ہے وہ ہے نعمت ہدایت، اور نعمت ہدایت ہمیں کس کے وسیلے سے ملی؟ کس کے طفیل سے ملی؟ کس کے ذریعے سے ملی؟ کس کے میڈیم سے ملی؟ میڈیم اللہ کی کتاب ہے، یہ قرآن حکیم۔ اور یہ بھی فرمایا گیا کہ جس کی زندگی میں یہ کتاب آ گئی ہمارا رحم برابر اس کے اوپر ہے۔ الرحمن علم القرآن، رحمان نے قرآن کی تعلیم دی ہے۔ اس کا مطلب قرآن کی تعلیم حاصل کرو، قرآن سیکھو اور سکھاؤ، قرآن سے وابستہ رہو، قرآن کو مانو، قرآن کو پڑھو، قرآن کو سمجھو، قرآن پر عمل کرو، قرآن دوسروں تک پہنچاؤ، اور آخر میں نتیجہ سمرا، رزلٹ اللہ کی رحمت کے مستحق بن جاؤ۔ الرحمن علم القرآن، خلق الانسان علمه البیان، الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان۔ کائنات کی ہر شے ایک اندازے پر ہے، سورج کا ایک اندازہ ہے، ایک حساب ہے، الشمس والقمر بحسبان۔ جانتے ہو ان کا ایک کیلکولیشن ہے ہماری نگاہ میں، جب سے انہیں پیدا کیا گیا برابر ڈیوٹی دے رہے، کیا مجال کی ایک سیکنڈ بھی اپنی ڈیوٹی میں تاخیر کریں۔ تم آفس پہنچنے میں لیٹ ہو سکتے ہو، تاخیر ہو سکتی ہے، لیکن یہ ہمارے اتنے فرما بردار ہیں ایک سیکنڈ کی بھی تاخیر نہیں کر سکتے۔ الشمس والقمر بحسبان، حسبان من حساب، ایک حساب ہے ان کا، اس حساب کے تحت چل، اور کیسا حساب ہے کہ پوری تقویم مرتب کر لی جاتی ہے، پورا کیلنڈر مرتب کر لیا جاتا ہے، ایسا حساب ہے ان کا۔ اس کے بعد یہ کہا گیا کہ پودا اور چاند، پودا اور درخت، یہ سب سجدہ کر رہے ہیں۔ مومن کی مثال جانتے ہو کس سے دی گئی ہے؟ نرم و نازک پودے سے۔ دیکھو ہوا جب تیز چلتی ہے تو نرم پودے لیٹ جاتے ہیں زمین پر، جھک جاتے ہیں، اور جیسے ہی ہوا کا زور کم ہوتا ہے پھر کھڑے ہو جاتے ہیں۔ تو مومن کی مثال اسی نرم و نازک پودے کی سی ہے، تیز ہوائیں جب چلتی ہیں تو زمین پر لیٹ جاتا ہے، اور جیسے ہی ہواؤں کا زور تھمتا ہے پھر یہ کھڑے ہو جاتے ہیں۔ ایسے ہی اے مسلمانوں، اللہ فرماتا ہے میرے بندو زمین میں اسی طرح رہو، مصائب کی آندھیاں آئیں، مصائب کے طوفان آئیں، پریشانیوں کی آندھیاں آئیں، پریشانیوں کی ہوا چلے تو تم ذرا جھک جاؤ، زمین پر لیٹ جاؤ۔ یہ مصیبتیں، یہ مسائل تھوڑی دیر کے لیے ہوتے ہیں، جیسے ہی مصائب کی آندھیوں کا زور کم ہو دوبارہ اٹھ کھڑے ہو، دوبارہ تم کھڑے ہو جاؤ۔ اور جہاں تک بلند و بالا درختوں کا معاملہ ہے جو جھکتے نہیں، ہوائیں
تیز و تند ہوائیں انہیں چیر کر کے انہیں ٹکڑے ٹکڑے کر کے فضا میں بکھیر دیتی ہیں. بچتا کون ہے؟ جو جھکتا ہے. اور تباہ و برباد کون ہوتا ہے؟ جو ان تیز و تند ہواؤں کے مقابلے میں ٹھہرنے کی کوشش کرتا ہے. زلزلہ جب آتا ہے تو جھوپڑ پٹیاں بچ جاتی ہیں، لیکن بڑی بڑی فلک بوس عمارتیں زمین بوس کر دی جاتی ہیں. کیوں؟ اس لیے کہ ان کے اندر تکبر ہوتا ہے، بڑے تکبر سے کھڑی رہتی ہیں، جھوپڑیاں بیچاری ہل کے رہ جاتی ہیں، اور بلند و بالا عمارتوں کو یہ زلزلہ زمین بوس کر کے رکھ دیتا ہے. کائنات کا اصول بھی بتا رہا ہے کہ یہاں تکبر نہیں چلتا، یہاں متکبرین کو زمین کی خاک چٹا دی جاتی ہے. اس کے بعد اللہ تبارک و تعالیٰ اپنا ایک احسان اور بتا رہا ہے، وَالسَّمَاءَ رَفَعَهَا وَوَضَعَ الْمِيزَانَ، اللہ نے آسمان کو بلند کیا اور ایک ترازو رکھ دی. ترازو کا لفظ بھی بڑا عجیب و غریب ہے، اسکیل. دونوں طرف پلڑے بالکل برابر رہتے ہیں میزان کے، ادھر ادھر نہیں ہوتے. ایسے ہی ہم نے آسمان کو بنانے کے بعد میزان قائم کر دیا ہے. کیا تاثر دیا ہے، کیا تصور دیا ہے کہ اس آسمان کے اندر کتنے سیارے ہیں، کتنے ستارے ہیں. اسی سورج کو دیکھ لو کہ پورے نظام کہکشانی کے ساتھ کس طرح اپنے گردش، اپنے محور کے اوپر گردش کر رہا ہے اور اپنے مدار کے اوپر گردش کر رہا ہے. کتنے سیارے ہیں، کتنے ستارے، ان کا ایک آربٹ ہے، ان کا ایک محور ہے. کیا مجال کی محور سے ذرہ برابر سرک سکیں؟ اگر وہ سرک جائیں تو ایک سیارہ دوسرے سیارے سے ٹکرا جائے. اگر یہ ترازو نہ ہو، یہ ترازو قائم کیا گیا ہے تاکہ ہر سیارہ اپنے آربٹ میں رہے. تھوڑی سی خطا ہوئی کہ ایک سیارہ دوسرے سیارے سے ٹکرا جائے گا، اور جانتے ہو کتنی تباہی مچے گی؟ دو تیز رفتار گاڑیاں جب آپس میں ٹکرا جائیں، ٹکرانے کی شدت کا اندازہ دو چیزوں سے ہوتا ہے، ایک ویٹ سے اور ایک مومنٹم سے. مومنٹم یعنی معیار حرکت، مومنٹم مینس معیار حرکت، اور دوسرے ویٹ. گاڑیوں کا کتنا ویٹ ہوتا ہے اور کافی رفتار سے چل رہی ہوں، اور ایک ہی پٹری کے اوپر آمنے سامنے کولائیڈ ہو جائیں، ہیڈ آن آمنے سامنے سے ٹکرا جائیں، کیا حال ہوگا؟ ایسے ہی ایک سیارہ دوسرے سیارے سے ٹکرا جائے گا اگر میزان قائم نہ ہو، اگر اسکیل ہم نے نہ رکھا ہوتا تو. اس کے بعد اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنی ایک اور نعمت بیان فرمائی ہے کہ ہم نے غلہ دیا، لیکن غلہ ہم نے جو تمہیں دیا ہے وہ سب پیکنگ میں دیا ہے، پیکنگ میں. کیلا دیا تو اس کی پیکنگ ہے، سیب دیا تو اس کی ایک پیکنگ ہے. جتنے پھل فروٹ، جتنے غلہ جات، گیہوں دیا تو پیکنگ کے ساتھ دیا ہے، چاول دیا تو پیکنگ کے ساتھ دیا ہے. ہم ہر چیز پیکنگ کے ساتھ دیتے ہیں، کھلی چیز ہم کوئی نہیں دیتے. کینڈ ہوتا ہے، ڈبا بند ہوتا ہے. یہ بھی ہمارا ایک بہت بڑا احسان ہے، ہماری بہت بڑی نعمت ہے کہ ہم ہر چیز بند دیتے ہیں، غلافوں میں بند دیتے ہیں ہم. اور بار بار یہ کہا جا رہا ہے، فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ، فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ. اے گروہ جن و انس، تم اللہ تبارک و تعالیٰ کی، اپنے رب کی کون کون سی نعمتوں کو جھٹلاؤ گے؟ آگے فرمایا گیا، رب المشرقین و رب المغربین، دو مشرقوں کا مالک ہے، دو مغربوں کا مالک ہے. بچے بھی اس کو سمجھ سکتے ہیں، کیسے؟ سائنس کا ٹیچر ایک ٹیبل کے اوپر ایک گیند رکھ کر کے سمجھاتا ہے، کیسے؟ گیند دنیا بالکل اسی بیضوی شکل کی گیند سے ملتی جلتی، تھوڑی ایک دم گول نہیں ہے، بیضوی ہے، انڈا کار ہے. تو اس کو ٹیبل کے اوپر رکھتا ہے، گیند کے ایک طرف لکھتا ہے انڈیا، اور گیند کے دوسری طرف لکھتا ہے امریکہ. پھر ایک بیٹری لے کر کے روشنی ڈالتا ہے اس سائیڈ میں جس سائیڈ میں انڈیا لکھا ہوا ہوتا ہے، اور پوچھتا ہے، بتاؤ کون سا حصہ روشن ہے؟ بولے انڈیا کا. اور پچھلا حصہ امریکہ کا؟ بولے تاریخ ہے. گویا ایک مشرق اور ایک مغرب تو ادھر ہی کا ہو گیا،
بقیہ اب سورج جب ادھر نکلے گا ادھر تاریکی ہو جائے گی، اس کا بھی ایک مشرق اور ایک مغرب، کیا بات ہے، رب المشرقین و رب المغربین، دو مشرقوں کا مالک اور دو مغربوں کا مالک، یہ سائنس تو ابتدا میں بچوں کو پڑھائی جاتی ہے جو حقیقت اس آیت کریمہ میں بیان کی گئی. اس کے بعد یہ فرمایا گیا یسألہ من فی السماوات والارض، زمینوں اور آسمانوں میں جو بھی ہیں وہ سب اللہ سے مانگ رہے ہیں. یسألہ اسی سے سوال کر رہے ہیں، انبیاء اسی سے مانگتے، صدیقین اسی سے مانگتے، شہداء اسی سے مانگتے ہیں، اولیاء اسی سے مانگتے ہیں. پتا یہ چلا کہ یہ سارے کے سارے محتاج ہیں، غنی ہوتے تو مانگتے کیوں، یہ مشکل کشا نہیں ہو سکتے. انبیاء مانگ رہے ہیں، صدیقین مانگ رہے ہیں، شہداء مانگ رہے ہیں، اولیاء مانگ رہے ہیں، کس سے؟ اللہ سے. تو جب یہ خود محتاج ہیں تو یہ دوسروں کو کیا دے سکتے ہیں، دوسروں کی مشکل کشائی کیسے کر سکتے ہیں؟ عارف رومی نے بڑی اچھی بات کہی ہے، آب از یم جو مجو از خشک جو، پانی سمندر سے مانگ، خشک جوہر سے نہیں. عقل مند آدمی پانی کہاں سے لیتا ہے، ٹھاٹے مارتے ہوئے تلاتم خیز سمندر سے. کوئی آدمی پانی تلاش کرنے کے لیے سوکھے تالاب کے پاس نہیں جاتا، خشک جوہر کے پاس نہیں جاتا. تو پانی سمندر سے مانگو، خشک تالاب سے نہیں، خشک جوہر سے نہیں. تو یہ تو سب اللہ سے مانگ رہے ہیں، انہوں نے جس سے مانگا ہے تم بھی اسی سے مانگو. یسألہ من فی السماوات والارض کل یوم ہوا فی شان، ارے جس کا حال یہ ہے کہ ہر لمحہ ایک کام میں لگا ہوا ہے، ہر لمحہ کام میں لگا ہوا ہے. کیا مطلب؟ کسی کو بیمار کر رہا ہے، کسی کو شفا دے رہا ہے، کسی کو موت دے رہا ہے، کسی کو زندگی دے رہا ہے، کسی کو پیدا کر رہا ہے، کسی کا جنازہ اٹھا رہا ہے، کسی کی ولادت ہو رہی ہے، اللہ، کسی کو عزت دے رہا ہے، کسی کو ذلیل و خوار کر رہا ہے، کسی کو جوان کر رہا ہے، کسی کو بڈھا کر رہا ہے، اللہ، ہر لمحہ ایک کام میں ہے. کل یوم ہوا فی شان، اسے نہ تو نیند آتی ہے نہ تو اونگ آتی ہے، ہر لمحہ ایک کام میں. کیا عظمت ہے، کیا قدرت ہے، سبحان اللہ. یسألہ من فی السماوات، قرآن پڑھو، قرآن سے محبت ہوگی تو اللہ سے محبت ہو جاتی ڈائریکٹ. یہ وسیلہ ہے قرآن حکیم، یہ وسیلہ ہے اللہ کی محبت کا، اللہ کو سمجھنے کا، اللہ کے تعارف کا سب سے بڑا وسیلہ قرآن حکیم. یسألہ من فی السماوات، جو قرآن کو سمجھتے ہیں نا، عرب والوں کو دیکھیے، مسجد نبوی میں فجر کی نماز میں ہم کھڑے تھے، آس پاس دو تین عرب کھڑے ہوئے تھے. امام نے جب سورہ دہر پڑھنی شروع کی، پوری دو رکعت کے اندر صرف اور صرف میں نے ہچکیاں سنی ہیں اطراف میں، صرف ہچکیاں، صرف رونے کی آوازیں. مصیبت یہ ہے کہ ہم قرآن کو نہ تو پڑھتے ہیں اور نہ تو سمجھنے کی کوشش کرتے ہیں. یہ امت مسلمہ کا سب سے بڑا المیہ ہے. ایک معمولی درجے کا گھٹیا قسم کا اخبار بھی آدمی سمجھ کر پڑھتا ہے. اللہ کا یہ پیغام سمجھے بنا آدمی جی کیسے رہا ہے وہ میری سمجھ میں نہیں آ رہا ہے. کیسے جی رہا ہے وہ، اسے ٹینشن نہیں ہوتا کہ اللہ کا ایک پیغام میرے نام آیا، ذرا پڑھوں تو کیا لکھا ہوا ہے، میرے نام ہے یہ. بہت بڑی بدقسمتی ہے امت مسلمہ کی، اور سب سے مظلوم کتاب قرآن حکیم. اتنا ظلم ہوا ہے اس کتاب کے اوپر، اور ظلم کرنے والے کون، غیر نہیں، اپنے. اس کے بعد یہ فرمایا گیا کہ جنت میں انسان بھی جائیں گے اور جن بھی جائیں گے. اب سوال پیدا ہوا، جنتیوں کو حوریں ملیں گی، جنوں کو بھی حور ملے گی کہ نہیں، سوال ہے نا. جواب دیا گیا، فیہن قاصرات الطرف لم یطمثہن انس قبلہم ولا جان، ایسی عورتیں ہوں گی، ایسی حورے ہوں گی کہ نہ تو ان کو انسان نے چھوا ہوگا نہ جنات نے. پتا یہ چلا کہ جس طرح جنت میں جانے والے انسانوں کو حورے ملیں گی، ایسے ہی جنت میں جانے والے جنوں کو بھی حورے ملیں گی. یہ آیت کریمہ اس بات کی تصدیق کرتی ہے. ایک آیت کریمہ فرمایا گیا، مرج البحرین یلتقیان بینہما برزخ لا یبغیان، دو دریا مل کر چلتے ہیں،
اور عجیب بات تو یہ ہے کہ ایک دریا کا پانی میٹھا ہے، ایک دریا کا پانی تلخ شور ہے. میٹھے پانی کا دریا کھارے پانی کے دریا میں نہیں ملتا. دابھیل، یہ ہمارے دیش ہی میں، ہمارے انڈیا ہی میں، گجرات میں ایک شہر ہے دابھیل، یہ سمندر سے تقریباً 10-12 کلومیٹر پر واقع ہے. لوگوں نے بتایا کہ کھاڑیوں میں جہاں میٹھا پانی ہوتا ہے، سمندر میں جب مد ہوتا ہے، مد بڑھتا ہے سمندر، تو سمندر کا کھارا پانی کھاڑی کے میٹھے پانی کے اوپر اس طرح چڑھ جاتا ہے جیسے ننگے آدمی کے اوپر لباس، اور جب جزر ہوتا ہے تو اس طریقے سے میٹھے پانی کے اوپر سے کھارا پانی پیچھے ہٹ کر چلا جاتا ہے جیسے کسی بکرے کی کھال اتار لی گئی ہو، کھال پوری کی پوری پیچھے چلی گئی ہو اور بکرا سامنے ہو. کھارا پانی میٹھے پانی میں نہیں ملتا، میٹھا پانی کھارا پانی میں نہیں ملتا. اور یہی وہ آیت ہے، میں نے کہیں پڑھا، غالباً ڈاکٹر حلوق نور باقی نے لکھا ہے، دس از دا ورس دیٹ شوڈ کوسٹ یو دا رائٹ وے. لکھا حلوق نور باقی نے کہ یہی وہ آیت ہے، دس از دا ورس، یہی وہ آیت ہے دیٹ شوڈ، جس نے راستہ دکھایا کس کو؟ جیک وی کوسٹ یو کو. کیا؟ دا رائٹ پاتھ، صحیح راستہ دکھایا. یہ جیک وی کوسٹ یو ایک ماہر بحریات ہے جس کے کارنامے دریا کے اندر کام کرنے کے بہت زیادہ ہیں. اس نے یہ بتایا کہ آپ نے جبرالٹر کے پاس، یہی کہیں جبل الطارق کے آس پاس، سمندر کے بیچ میں میٹھے پانی کے چشمے ہیں، اور یہ میٹھے پانی کے چشمے 45 ڈگری کا زاویہ بناتے ہوئے، 45 ڈگری کا اینگل بناتے ہوئے آگے بڑھتے ہیں اور ایک ڈیم کی شکل میں کنگھی کے دندانوں کی طرح بن جاتے ہیں، کنگھی کے دندانوں کی شکل اختیار کر لیتے ہیں. بیچ سمندر میں میٹھے پانی کے چشمے. اور عجیب بات تو یہ ہے کہ میٹھا پانی کھارے پانی میں نہیں ملتا اور کھارا پانی میٹھے پانی میں نہیں ملتا. اور اس نے وجہ بتائی کہ اسی وجہ سے کہ کھارے پانی میں میٹھے پانی کے چشمے ہیں، یہی وجہ ہے کہ بحر اوقیانوس بحر روم کے پانی میں نہیں ملتا، دونوں الگ الگ رہتے ہیں. اللہ، ایک مسلمان فلسفی کو ادلہ کلامیہ میں، کلامی دلیلوں میں تھوڑا تردد ہوا، شک ہوا، اس نے دعا کی کہ اے اللہ مجھے اپنے وجود کی تو ایسی دلیل بتا دے، سجھا دے کہ میں جب کسی منکر خدا کے سامنے وہ دلیل پیش کروں تو اس کا رد نہ کر سکے. سویا، خواب میں دیکھا کہ ایک آدمی یہی آیت تلاوت کر رہا ہے، سورہ رحمان کی، مرج البحرین یلتقیان بینہما برزخ لا یبغیان، دو دریا ملتے ہیں اور ایک دریا کا پانی میٹھا ہوتا ہے، ایک دریا کا پانی کھارا ہوتا ہے، اس کے باوجود دونوں دریا ملنے کے بعد ایک دوسرے میں نہیں ملتے. یہ آج جب اس نے خواب میں سنا، فوراً اس کا ذہن گیا کہ یہ آیت خدا کے انکار کرنے والے کے لیے بالکل قطعی دلیل کی حیثیت رکھتا ہے کہ پانی جس کی طبیعت اختلاط، امتزاج اور سیلان ہے، ملنا ہے، پانی کہیں بھی مل جاتا ہے، مٹی میں گھس جاتا ہے، پتھر میں گھس جاتا ہے، پیڑوں میں گھس جاتا ہے. تو پانی کی جو طبیعت ہے، واٹر کا جو مزاج ہے، اس کی جو افتاد طبع ہے، اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اشهد ان لا اله الا الله
اشهد ان لا اله الا الله. تو پانی کی جو طبیعت ہے، واٹر کا جو مزاج ہے، اس کی جو افتاد طبع ہے، وہ سیلان ہے، امتزاج ہے، اختلاط ہے، ملنا ہے. لیکن عجیب بات تو یہ ہے کہ پانی پانی میں نہیں مل رہا ہے. کوئی ہے جو طبیعت ایک ہونے کے باوجود دونوں کو ملنے نہیں دیتا؟ کوئی ہے جو روکے ہوئے ہے اس کو؟ یہ اللہ کے وجود کی سب سے بڑی دلیل. یہی کیرالا میں بتایا گیا، غالباً وجہ اس کی یہ ہے کہ ایک پانی دوسرے پانی میں نہیں ملتا. ہر پانی کا جو سرفیس ٹینشن ہے، جس کو سطحی تناؤ کہتے ہیں، اس سرفیس ٹینشن کی وجہ سے، وہ سائنس پڑھنے والے بچے جانتے ہیں، سرفیس ٹینشن جو ہوتا ہے، سطحی تناؤ، اس سطحی تناؤ کی وجہ سے کھارا پانی میٹھے پانی میں نہیں ملتا. اس لیے کہ کھارے پانی کا سطحی تناؤ، اس کا سرفیس ٹینشن الگ ہوتا ہے، اور میٹھے پانی کا سرفیس ٹینشن، اس کا سطحی تناؤ الگ نہیں ہوتا، الگ ہوتا ہے. اسی وجہ سے دونوں کے سطحی تناؤ کے الگ الگ ہونے کی وجہ سے دونوں پانی آپس میں نہیں ملتے. اس کے بعد سورہ واقعہ شروع ہو رہی ہے. بتایا گیا کہ قیامت کے دن تین گروپ ہو جائیں گے. وہ کنتم ازواجاً ثلاثہ، تمام کے تمام انسان تین گروہوں میں تقسیم ہو جائیں گے. وہ کنتم ازواجاً ثلاثہ، کون کون سے گروہ ہوں گے؟ والسابقون السابقون اولئک المقربون. ایک گروہ تو یہ ہوا مقربین بارگاہ الہی کا، فاصحاب المشأمہ، اور ایک اصحاب المیمنہ. تو یہ تین گروہ ہو جائیں گے. اس کو اس طرح سمجھیں جیسے مقام عزت، اللہ کی کرسی یہاں ہے، اللہ کی کرسی سامنے، اور ایک خط کھینچیے دائیں طرف، یہ اصحاب میمنہ ہے داہنی طرف والے، اور ایک خط بائیں طرف کھینچیے، یہ اصحاب مشأمہ ہے بائیں بازو والے، اور بیچ میں اللہ کے قریب مقربین بارگاہ الہی ہیں، صدیقین، شہداء، انبیاء. تو یہ کرسی ہے، اللہ کے عرش کی کرسی. دائیں طرف ایک گروہ اصحاب میمنہ دہنی طرف والے، بائیں طرف اصحاب مشأمہ، اور بیچ میں بالکل اللہ کے قریب مقربین بارگاہ الہی، والسابقون الاولون. یہ تین گروہ قیامت کے دن ہو جائیں گے. اور ہوتا بھی ایسے ہے، کہیں اسٹیج جب لگایا جاتا ہے تو بڑے لوگ کہاں بیٹھتے ہیں؟ اسٹیج کے قریب. کچھ لوگ دائیں ہوتے ہیں، کچھ بائیں ہوتے ہیں. اسی طریقے سے دنیا میں جن لوگوں نے اعمال کیے ہیں، مختلف اعمال کی بنا پر ان کے درجات بھی مختلف ہوں گے. جو جس پوسٹ کا ہوگا قیامت کے دن، اسے وہ عہدہ اور اسے پوسٹ عطا کر دیا جائے گا. بعدہ سورہ حدید شروع ہوتی ہے. حدید، اس سورہ کریمہ کے اندر ایک بڑی عجیب بات فرمائی گئی ہے کہ یہ دنیا جس کے اندر آدمی ہمیشہ الجھا رہتا ہے، ذرا غور کرے تو اس کی حقیقت کیا ہے. فرمایا گیا، اعلموا انما الحیاۃ الدنیا لعب ولہو وزینۃ وتفاخر بینکم وتکاثر فی الاموال والاولاد. حیات انسانی کے تین ادوار، انسانی زندگی کے تین اسٹیپس، بچپن، جوانی، بڑھاپا. بتایا گیا کہ بچپن کیسے گزرتا ہے؟ لعب اور لہو میں، کھیل کود میں گزر جاتا ہے بچپن. اور جوانی زینت اور تفاخر میں، بال سنوارنے میں لگ جاتا ہے. بات بات تو اپنے بال کی اسٹائل پر، ہیئر اسٹائل پر اتنا زور دیتے ہیں کہ مساح تک نہیں کرتے. مساح کیسے کیا جاتا معلوم ہے؟ ہاتھ کو مقدم راس سے لے کر کے یہاں سے اسے قفا گدی تک لے جاؤ، اور جہاں تک لے گئے ہو پھر وہیں سے یہاں لے آؤ. اب بعض لوگ کیا سوچتے ہیں، اس طرح اگر مسا کیا گیا سنت کے مطابق تو ہیئر اسٹائل بگڑ جائے گی. زینت اور تفاخر میں لگے رہتے ہیں، بچپن جاتا ہے کھیل کود میں، جوانی چلی جاتی ہے زینت اور تفاخر میں، اپنے آپ کو سنوارنے میں اور فخر کرنے میں، اور بڑھاپا، اب تو کچھ کر نہیں سکتا، خالی باتاں بناتے رہتا ہے. وہ تکاثر فلم، ارے میرا بچہ اتنا کما رہا ہے،
وہ فلاں آسٹریلیا چلا گیا، فلاں لندن چلا گیا، امریکہ